نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداعي اذا دعان فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے بے شک میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے، تو ان کو چاہیے کہ وہ بھی میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ الحمدللہ. جہاں علم حاصل کرنے کے فائدے ہوتے ہیں وہاں علم نہ ہونے کے نقصانات بھی ہوتے ہیں. لا علمی اپنی اور دوسروں کی گمراہی کا باعث ہوتی ہے. مثلا ایک ماں اگر جاہل ہے، لا علم ہے، تو وہ خود بھی بھٹکی ہوئی ہوگی اور اپنے بچوں کو بھی بھٹکا دے گی. اور اسی طرح وہ تمام لیڈرز جو خود صحیح طور پر علم نہیں رکھتے، جب وہ بغیر علم کے بات کرتے ہیں تو ان کی بات جہاں تک پہنچتی ہے ان لوگوں کی بھی گمراہی کا باعث بنتی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّ كَثِيرًا لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ. اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بغیر علم کے محض اپنی خواہشات کے پیچھے لگ کر دوسروں کو بہکاتے رہتے ہیں. آپ کا رب ایسے حد سے بڑھ جانے والوں کو خوب جانتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو خصلتیں ایسی ہیں جو منافق میں کبھی جمع نہیں ہو سکتی، اچھا اخلاق اور دین کی سمجھ. اور جب انسان دین کی سمجھ حاصل نہیں کرتا اور غفلت میں زندگی بسر کرتا ہے تو پھر دل پہ مہر لگ جاتی ہے. کذالک یطبع اللہ علی قلوب الذین لا یعلمون. اسی طرح اللہ ان لوگوں کے دلوں پہ مہر لگا دیتا ہے جو علم نہیں رکھتے. بن باز کہتے ہیں انسان جب علم کی مجلسوں میں حاضر نہ ہو، نہ ہی خطبہ سنے اور اسے اس کی پرواہ بھی نہ ہو کہ اہل علم کیا بتاتے ہیں، تو اس کی غفلت بڑھتی جائے گی اور اس کا دل سخت ہو جائے گا، یہاں تک کہ اس پر مہر لگا دی جائے گی تو وہ غافلوں میں شمار ہوگا. تو اللہ تعالی ہمیں اس سے محفوظ رکھے. 29واں پارا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. سورۃ الملک. سورۃ الملک سفارش کرنے والی سورت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک قرآن میں 30 آیات پر مشتمل ایک سورت ہے. وہ ایسی ہے کہ جس نے ایک آدمی کے حق میں سفارش کی حتیٰ کہ اسے بخش دیا گیا. یہ عذاب قبر کو روکنے والی سورت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات اس وقت تک نہیں سوتے تھے جب تک سورۃ السجدہ اور تبارک الذی بیدہ الملک نہ پڑھ لیتے. تو اس لیے ہم سب کے لیے بھی فائدہ اسی میں ہے کہ ہم اس کو زبانی یاد کر لیں اور رات سونے سے پہلے پڑھنے کی عادت ڈالیں، کیونکہ ایک دن اپنے ان بستروں پر ہمیں نہیں سونا، قبر میں جا کے سونا ہے. اور قبر ایک وحشت والی، اندھیرے والی جگہ ہے جس میں روشنی قرآن ہی سے ہوگی،
اس لیے رات کو سوتے وقت اس سورت کو پڑھنا اپنے لیے لازم کر لیں. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں کائنات کی سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے, یعنی وہ سب سے بلند و بالا ہے, سب بھلائیاں اور سب خیر اسی کی ذات سے ہیں اور وہ ہر چیز پر قادر ہے, سب کچھ کر سکتا ہے. تو زندگی میں جب کوئی مسئلہ پیش آئے اور جب کوئی دعا کرے تو اس کو اللہ کے لیے مشکل نہ سمجھے اور اللہ تعالیٰ کی ان صفات کا واسطہ دے کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ تو ہر چیز پر قادر ہیں, اس لیے آپ میری یہ دعا سن لیں, آپ میری یہ مشکل آسان کر دیں. عموماً ہم دعا کرتے ہیں لیکن پورے دل جمعی کے ساتھ نہیں کرتے, یقین کے ساتھ نہیں کرتے, اس ایمان کے ساتھ نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتا ہے, تو پھر ہمارے دل کے اندر وہ قبولیت کی امید بھی نہیں آتی. تو قبولیت کی امید رکھتے ہوئے اللہ کو خوب دل سے پکاریں. کون ہے اللہ؟ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور. جس نے موت اور زندگی کو اس لیے پیدا کیا کہ تمہیں آزمائے, تمہارا امتحان لے کہ تم میں سے کون اچھے عمل کرتا ہے, اور وہ ہر چیز پر غالب بھی ہے اور بخشنے والا بھی ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی وہ ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا, پہلے موت اور پھر زندگی, یعنی عدم سے وجود میں انسان آیا اور پھر موت ہوگی اور پھر زندگی ہوگی اور وہ زندگی کبھی ختم نہیں ہوگی. تو آج کی یہ زندگی جو اس وقت ہمیں دو موتوں کے بیچ میں ملی ہوئی ہے, وہ زندگی بڑی قیمتی ہے. یہ زندگی کس مقصد کے لیے بنائی گئی ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ تم میں اچھے اچھے کام کون کر رہا ہے, احسن عمل کون کر رہا ہے, بہترین عمل کس کے ہیں. تو اس لیے ہم سب کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا ہم اپنی زندگی کا مقصد پورا کر رہے ہیں. اور احسن عمل وہ ہوتا ہے جو سب سے زیادہ خالص اور سب سے زیادہ درست ہو, اور سب سے درست عمل, نیک عمل وہ ہوتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ تم میں سب سے بہتر کون ہے؟ صحابہ نے عرض کیا, جی ہاں یا رسول اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جن کے عمریں لمبی ہوں اور وہ احسن طریقے سے عمل کرنے والے ہوں, یعنی جن کے کام اچھے ہوں اور زندگی بھی لمبی ملے کہ جس میں وہ خوب خوب نیکیاں کما سکیں. تو ہم جو بھی کام کریں اسے اچھے طریقے سے کرنا چاہیے, خواہ وہ عبادت ہو, خواہ وہ معاملات ہو, خواہ وہ اخلاق ہو, کوئی بھی چیز ہو, اپنے طور پر اپنی پوری کیپیسٹی کے ساتھ, اپنی پوری کوشش کے ساتھ انسان اس کو اچھے سے اچھا کرنے کی کوشش کرے, سر سے نہ اتارے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو مسلمان فرض نماز کا وقت پائے پھر اچھی طرح وضو کرے اور اچھی طرح خشوع خضوع سے نماز ادا کرے اور اچھی طرح رکوع کرے تو وہ نماز اس کے پچھلے تمام گناہوں کے لیے کفارہ ہو جائے گی, بشرطے کہ اس سے کسی کبیرہ گناہ کا ارتکاب نہ ہوا ہو, اور یہ سلسلہ ہمیشہ قائم رہے گا. تو ایسا خوش قسمت شخص آخری نماز جب پڑھے گا تو بخشا ہوا ہوگا, اور اس کے بعد اگر دنیا سے جاتا ہے تو اللہ سے اچھے حال میں انشاءاللہ ملاقات کرے گا. اسی طرح معاملات میں حسن اختیار کرنا چاہیے. ایک آدمی آیا, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اونٹ کا مطالبہ کر رہا تھا. آپ نے فرمایا, اسے اس کے اونٹ سے بہتر عمر کا اونٹ دے دو, اور فرمایا, تم میں سے بہتر وہ ہے جو ادائیگی میں بہتر ہو, یعنی جب اسے دینا پڑے, کچھ لوٹانا پڑے تو عمدہ طریقے سے, آسان طریقے سے لوٹائے. اسی طرح اخلاق میں حسن کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بے شک تم میں میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب لوگ وہ ہیں جن کے اخلاق اچھے ہیں. تو انسان کو صرف دنیاوی معاملات میں, صرف مال و دولت میں ہی ایکسیلنس کے لیول پر نہیں جانا چاہیے, ہر چیز کے اندر اس کو خوبصورتی اختیار کرنی چاہیے. اور ویسے بھی ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے, خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. تو اعمال میں بھی خوبصورتی, معاملات میں بھی خوبصورتی. پھر کون ہے وہ اللہ؟ یہ سورت اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ایک بہترین تعارف بھی کرواتی ہے, جس میں اللہ تعالیٰ کی بہت سی صفات اور افعال کا ذکر کیا گیا ہے. اسی نے سات آسمان تہ بتہ پیدا کیے, تم رحمان کی پیدا کردہ چیزوں میں کوئی بے ربطی نہ دیکھو گے. ذرا دوبارہ آسمان کی طرف دیکھو, کیا تمہیں اس میں کوئی خلل نظر آتا ہے, کوئی رخنا؟ پھر اسے بار بار دیکھو, تمہاری نگاہ تھک کر نامراد پلٹ آئے گی. نیز ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے سجا دیا, یعنی جو آسمان ہمیں نظر آتا ہے اس پہ ستارے ہیں,
ان چراغوں کو شیطانوں کو مار بھگانے کا ذریعہ بنا دیا اور ان کے لیے ہم نے بھڑکتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے. وللذین کفروا بربہم عذاب جہنم وبئس المصیر, اور جن لوگوں نے اپنے رب کا انکار کیا ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. جب وہ اس میں پھینکے جائیں گے تو اس کے دھڑنے کی آواز سنیں گے اور وہ اچھل رہی ہوگی, ابل رہی ہوگی. وہی تفور, ایسا معلوم ہوگا کہ غصے کی وجہ سے پھٹ پڑے. جہنم کو کس پہ غصہ ہوگا؟ گناہگاروں پہ کہ تم اللہ کی نافرمانی کر کے یہاں کیوں آئے ہو. جب بھی اس میں کوئی گروہ پھینکا جائے گا تو دوزخ کے محافظ ان سے پوچھیں گے, کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہ آیا تھا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جن و انس کے لیے انسانوں کو ہی رسول بنا کے بھیجا, جیسے قرآن مجید میں آتا ہے, یا معشر الجن والانس الم یأتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی وینذرونکم لقاء یومکم ہذا, اے جنوں اور انسانوں کی جماعت, کیا تمہارے پاس تم میں سے کوئی رسول نہیں آئے جو تم پر میری آیات بیان کرتے ہوں اور تمہیں اس دن کی ملاقات سے ڈراتے ہوں؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو خبردار کرنے کے لیے ہر دور میں انتظام کیا. قالوا بلا قد جاءنا نذیر, وہ کہیں گے کیوں نہیں, ڈرانے والا تو ہمارے پاس آیا تھا, ہمیں بتایا گیا تھا, خبردار کیا گیا تھا, مگر ہم نے اسے جھٹلا دیا اور کہا اللہ نے تو کچھ نہیں اتارا, تم ہی بڑی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو. یعنی ہدایت دینے والوں کو ہم نے گمراہ قرار دے دیا. پھر کہیں گے کاش ہم اس کی بات سن لیتے یا سمجھتے تو آج اہل دوزخ میں سے نہ ہوتے. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير, گویا وہ اپنے گناہ کا اعتراف کر لیں گے سو دوری ہو اہل دوزخ پر, لعنت ہو اہل دوزخ پر. تو اہل دوزخ پھر مایوس ہو جائیں گے کیونکہ کوئی ان کی بات سنی نہ جائے گی, کوئی ان کی آہ و فریاد کو پہنچنے والا نہ ہوگا. اس کے برعکس دوسرے قسم کے لوگ, ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر, جو لوگ بن دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور بہت بڑا اجر ہے. بن دیکھے یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھا نہیں انہوں نے, لیکن پھر بھی اللہ سے ڈرتے ہیں, یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ڈر سے کام کرتے ہیں, چاہے وہ لوگوں کے سامنے ہو یا پھر وہ چھپ کر کام کر رہے ہوں. اسی طرح اس کا ایک معنی یہ ہے کہ لوگوں سے چھپ کر نیک اعمال کرنے والے ہیں, اپنی تنہائیوں میں اپنے رب سے ڈرتے ہیں, اپنی نمازیں عبادتیں اور تنہائیوں میں وہ اللہ سے ڈر کے سب کام کر رہے ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو اپنے عمل صالح کو مخفی رکھنے کی طاقت رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ ایسا ہی کرے, یعنی جیسے صدقہ چھپا کے کرنا یا نوافل چھپ کے ادا کرنا یا ذکر کرنا, یعنی اپنی نیکیوں کا بہت پرچار نہ کرے. اپنی عبادات کو چھپانا جو ہے وہ بھی ایک بہترین عمل ہے. ایوب سختیانی ساری رات قیام کرتے رہتے اور اس کو چھپاتے تھے, جب صبح قریب آتی تو اونچی آواز میں قرآن پڑھنا شروع کر دیتے, گویا کہ انہوں نے ابھی نماز شروع کی ہے, گھر والوں کو نہیں بتاتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سات طرح کے لوگوں کو اللہ اس دن اپنے سائے میں جگہ دے گا جس دن اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا. ان میں سے ایک وہ شخص جس نے صدقہ کیا مگر اتنا چھپا کے کہ بائیں ہاتھ کو خبر بھی نہیں ہوئی کہ اس کے دائیں ہاتھ نے کیا دیا. اسی طرح تنہائی میں اللہ کی یاد میں آنسو بہانے چاہیے, یعنی اکیلے میں رونا چاہیے. بعض اوقات ہم مجلس میں ہوتے ہیں, کوئی بات ہمیں اچھی لگتی ہے, کوئی دل پہ اترتی ہے, ہماری آنکھوں میں آنسو بھی آ جاتے ہیں, یا تراوی پڑھتے ہوئے, قیام کرتے ہوئے, ٹھیک ہے, اس میں بھی منع نہیں ہے. جب انسان کو رونا ہے تو اس کو رو لینا چاہیے, لیکن وہ بھی خالصتاً اللہ کے لیے ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ جب انسان اکیلا ہو تو اللہ کو یاد کر کے روئے, کیونکہ وہ آنسو بڑا قیمتی ہے کہ جو تنہائی میں صرف اللہ کے لیے بہایا جائے. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوْ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ, اور تم خواہ چپکے سے بات کرو یا اونچی آواز سے, وہ تو دلوں کے راز تک جانتا ہے. الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير, بھلا وہ نہ جانے گا جس نے سب کو پیدا کیا, وہ تو باریک بین اور ہر چیز سے پوری طرح باخبر ہے. یعنی جس نے انسان کو بنایا ہے وہ انسان کے دل کے حالات تک بھی جانتا ہے. وہی تو ہے جس نے زمین کو تمہارے تابع کر رکھا ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں مسلسل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا تعارف کروایا جا رہا ہے.
وہی تو ہے جس نے زمین کو تمہارے تابع کر رکھا ہے، اس کے اطراف میں چلو پھرو اور اس اللہ کا رزق کھاؤ اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، یعنی زمین میں رزق کی تلاش میں گھومو پھرو اور اللہ کے رزق کو استعمال کرو، یہ بھی ایک عبادت ہے جب انسان اس کو فیر طریقے سے اچھے طریقے سے کرتا ہے۔ کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو آسمان میں ہے وہ تمہیں زمین میں دھنسا دے پھر وہ یکا یک لرزنے لگے، یا اس سے بے خوف ہو گئے کہ جو آسمان میں ہے، کون ہے آسمان میں؟ اللہ سبحانہ تعالی، کہ وہ تم پر پتھراؤ کرنے والی ہوا بھیج دے پھر فوراً تمہیں معلوم ہو جائے کہ میرا ڈرانا کیسا ہوتا ہے، اور ان سے پہلے گزرے ہوئے لوگ بھی جھٹلا چکے ہیں، پھر دیکھ لو میری گرفت کیسی تھی، کیا انہوں نے اپنے اوپر پرندوں کو نہیں دیکھا کہ وہ کیسے اپنے پر کھولتے اور بند کر لیتے ہیں، رحمان کے سوا کوئی نہیں ہے جو انہیں تھامے رکھے، وہ یقیناً ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، بھلا وہ کون سا لشکر تمہارے پاس ہے جو رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کرے گا، یہ کافر تو محض دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ یعنی انسان کو کبھی بھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ کوئی ایسا طاقتور ہے، زور آور ہے اکیلا، یا کوئی لشکر پورا کہ جو مجھے اللہ کے عذاب سے بچا لے گا، کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ یا اگر وہ اللہ تمہارا رزق روک لے تو کون ہے جو تمہیں رزق دے گا، بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت کی گہرائی تک چلے گئے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ جس سے اللہ روک لے اسے کوئی دینے والا نہیں ہوتا، اسی لیے ہم نماز کے بعد دعا کرتے ہیں، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد، افمن یمشی مکبا علی وجہہ اہدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم، بلا وہ شخص جو اپنے منہ کے بل اوندا ہو کر چل رہا ہو وہ زیادہ صحیح راہ پانے والا ہے، یا جو سیدھا کھڑا ہو کر راہ راست پر چل رہا ہو؟ آپ ان سے کہیے اللہ ہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور تمہارے کان، آنکھیں اور دل بنائے، مگر تم کم ہی شکر ادا کرتے ہو۔ اللہ نے تو یہ آرگنز تمہیں اس لیے دیے تھے کہ تم ان کو صحیح رستے پر استعمال کرو، کیونکہ شکر جو ہے وہ صرف زبان کا نہیں ہوتا، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنے کے لیے ہوتا۔ تو ہم سب کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے کانوں، اپنی آنکھوں، اپنے دلوں سے کیا کام لیتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں، کیا سنتے ہیں، کیا سوچتے ہیں۔ اگر وہ سب کچھ اللہ کی پسند کا ہے تو ہم نے گویا ان نعمتوں کا شکر ادا کیا، اور اگر اس کی مرضی کے خلاف ہے تو یہی ناشکری ہے۔ آپ کہیے وہی تو ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلا دیا اور اسی کی طرف تم اکٹھے کیے جاؤ گے، اور وہ کہتے ہیں اگر تم سچے ہو تو بتاؤ یہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ آپ ان سے کہیے کہ اس بات کا علم تو اللہ ہی کے پاس ہے، اور میں تو بس ایک صریح ڈرانے والا ہوں۔ پھر جب وہ اس عذاب کو نزدیک دیکھ لیں گے تو ان کافروں کے چہرے بگڑ جائیں گے، اور انہیں کہا جائے گا یہی وہ چیز ہے جو تم مانگا کرتے تھے، یعنی دنیا میں تم کہتے تھے لے آؤ عذاب۔ آپ ان سے کہیے بھلا دیکھو اگر اللہ خواہ مجھے اور میرے ساتھیوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحم فرما دے، کافروں کو دردناک عذاب سے کون پناہ دے گا؟ آپ ان سے کہیے وہی رحمان ہے جس پر ہم ایمان لائے اور اسی پر ہم نے بھروسہ کیا، اب تمہیں جلد ہی معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے۔ قل ارأیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین، آپ ان سے پوچھئے بھلا دیکھو اگر تمہارا پانی گہرائیوں میں اتر جائے تو کون ہے جو تمہیں بہتا ہوا پانی لا کر دے گا؟ یہ اللہ ہی ہے جو ہمارے گناہوں کے باوجود ہم سے اپنا پانی نہیں روکتا، ورنہ اگر زمین کی بالکل گہرائیوں میں پانی اتر جائے اور لاوے کے ساتھ مل کے بھاپی بن جائے تو ہم کہاں سے پانی لائیں گے؟ اگر آسمان سے اللہ بارش نہ برسائے تو ہم کہاں سے پانی لائیں گے؟ لہٰذا یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت اور رحمت ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کے باوجود ہمیں پلا رہا ہے، جس پر ہماری زندگی کا انحصار ہے۔ سورۃ القلم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم،
شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ نون والقلم وما یسطرون، نون قسم ہے قلم کی اور اس کی جو کاتبان وحی لکھتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالی نے قلم کی قسم کھائی ہے کیونکہ اس کے ساتھ تمام الہامی کتابیں لکھی گئیں اور باقی علوم بھی اسی کے ساتھ ضبط کیے گئے۔ اللہ سبحانہ تعالی نے قلم کو یہ شرف بھی بخشا کہ اسے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا۔ چار چیزیں اللہ نے اپنے ہاتھ سے پیدا کی، عرش، قلم، آدم اور جنت عدن، اور پھر باقی مخلوق سے کہا کہ ہو جاؤ تو وہ بن گئی۔ اسی طرح ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا تو اسے اپنے دائیں ہاتھ میں پکڑا، اور اللہ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں۔ پھر اس نے دنیا کو اور دنیا میں کیے جانے والے ہر عمل اور معمول کو، نیکی و بدی اور خشک و تر کو لکھا، اور سب چیزوں کو اپنے پاس ذکر میں شمار کر لیا، یعنی لوح محفوظ میں رکھا۔ یعنی اللہ تعالیٰ کا یہ علم سابق ہے، یعنی پہلے سے ہی اللہ کو پتہ۔ لکھنے کا مطلب کیا؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پہلے سے ہی پتا ہے کہ میں جس مخلوق کو پیدا کروں گا اور اس کو کچھ بھی اختیار اور ارادہ دوں گا تو وہ کیا کیا کرے گی، اور مختلف چیزوں کے جو پیدا کی گئی کریشن، ان کے فنکشنز کیا ہوں گے۔ پھر اسی طرح انسان کا نام اعمال بھی لکھا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک بائیں طرف والا فرشتہ 6 گھڑیاں مسلمان خطا کرنے والے یا گناہگار بندے سے اپنا قلم اٹھائے رکھتا ہے۔ تو یہ جو کرامن کاتبین ہیں یہ بھی قلم سے ہی لکھتے ہیں۔ جب وہ کوئی گناہ کرتا ہے تو وہ روک لیتے ہیں قلم کہ شاید یہ توبہ کر لے، پھر اگر وہ شرمندہ ہو اور اللہ سے اس گناہ سے استغفار کر لے تو وہ قلم رکھ دیتا ہے، ورنہ ایک گناہ لکھ لیتا ہے۔ اور قلم نے ایک مرتبہ سجدہ بھی کیا تھا۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سورۃ النجم لکھی گئی، جب آپ سجدے والی آیت پر پہنچے تو آپ نے سجدہ کیا، ہم نے بھی آپ کے ساتھ سجدہ کیا، اور دوات اور قلم نے بھی سجدہ کیا، یعنی وہ بھی جھک گئے۔ ما انت بنعمت ربک بمجنون، قلم اس بات پہ گواہ ہے، یعنی علم کی بنا پر اور علم کی روشنی میں یہ گواہی دی جاتی ہے کہ آپ اپنے رب کے فضل سے دیوانے نہیں ہیں، جیسا کہ آپ کے مخالفین آپ پر الزام لگا رہے تھے۔ اور یقیناً آپ کے لیے ایسا اجر ہے جس کا سلسلہ کبھی منقطع ہونے والا نہیں، یعنی آپ کا اجر، آپ نے جو بھی اعمال کیے ان کا سلسلہ مرنے کے بعد ختم نہیں ہوا، کیونکہ قرآن سارے کا سارا آپ کے ذریعے ہم تک پہنچا۔ ہم قرآن مجید میں سے ایک حرف بھی پڑھتے ہیں تو اس کی اگر 10 نیکیاں ہمیں ملتی ہیں تو اس کی نیکیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ملتی ہیں۔ تو امت میں سے جتنے بھی لوگ ہیں، جو بھی قرآن پڑھتا ہے دن کو یا رات کو، دیکھ کے یا زبانی، کچھ حصہ نمازوں میں یا بغیر نماز کے، اس سارے پڑھنے کا ثواب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جاتا ہے۔ اسی طرح اس قرآن کے جو احکامات پر ہم عمل کرتے ہیں، مثلا یہ کہتا ہے نماز پڑھو تو ہم نماز پڑھتے ہیں، اس کا اجر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جاتا ہے کیونکہ آپ کے ذریعے ہی ہمیں ملا۔ پھر اسی طرح آپ کی احادیث ہیں، پھر اسی طرح آپ کی سیرت ہے کہ آپ کی سیرت سے انسپائر ہو کے ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ سب اجر بھی آپ کو جاتا ہے۔ تو ان لک لاجرا غیر ممنون، آپ کے اجر کا وہ سلسلہ ہے جسے کبھی ختم ہونا ہی نہیں۔ اور آپ یقیناً اخلاق کے بڑے بلند مرتبے پر فائز ہیں، اور آپ کا اخلاق بھی کیا تھا؟ قرآن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اچھے اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا، اور آپ کے اچھے اخلاق کی گواہی آپ کے گھر والوں نے دی۔ حضرت عائشہ کہتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے گھر والوں کے ساتھ اخلاق بہت بہترین تھا، آپ سب سے زیادہ اچھے اخلاق والے تھے۔ آپ کوئی بےہودہ کام یا فحش گفتگو کرنے والے نہ تھے، نہ ہی بازاروں میں شور و غل کرنے والے، نہ برائی کا بدلہ برائی سے دیتے تھے، بلکہ معاف کرتے اور درگزر فرماتے تھے۔ تو یہ اچھے اخلاق کی علامات ہیں جو حضرت عائشہ سے بیان ہوئی ہیں۔ اچھا اخلاق جو ہے وہ ایمان کی تکمیل کرتا ہے۔ مومنوں میں سب سے زیادہ کامل ایمان والے وہ مومن ہوتے ہیں جن کا اخلاق اچھا ہوتا ہے۔ اسی طرح اسلام کی خوبصورتی جو ہے وہ اچھے اخلاق کے ساتھ ہے۔ میزان میں سب سے بھاری نیکی عمدہ اخلاق ہے، اور جنت میں خوبصورت گھر اس کا ہے کہ جو اپنے اخلاق کو عمدہ بنا لے۔ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ، ان قریب آپ بھی دیکھ لیں گے اور وہ بھی دیکھ لیں گے کہ تم میں سے کون جنون میں مبتلا ہے، بلا شبہ آپ کا رب خوب جانتا ہے کہ کون اس کی راہ بھول گیا ہے اور کون سیدھے راستے پر ہے۔ لہٰذا آپ ان جھٹلانے والوں کی بات نہ مانیے، وہ تو چاہتے ہیں کہ آپ نرم رویہ اختیار کریں تو وہ بھی نرم ہو جائیں۔ اور ہر قسمیں کھانے والے ذلیل کی بات نہ مانیے،
یعنی جھوٹی قسم کا سہارا لینے والے کی بات کو قبول نہ کیجیے. یعنی کسی کے دباؤ میں آ کر جو قسم کھاتا ہے وہ بہت بڑا جرم کرتا ہے, اور دباؤ میں آ کر انسان عموماً سچی قسم نہیں جھوٹی قسم ہی کھاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو کسی کے دباؤ میں آ کر جھوٹی یا سچی یعنی جو بھی قسم کھا لے تو اسے چاہیے کہ اس کے سبب اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اس لیے قسم بہت سوچ سمجھ کے کھانی چاہیے. ہماز مشائم بنمیم, جو تانے دینے والا اور چگلیاں کھاتا پھرتا ہے. یہاں یہ جو خصوصیات بتائی گئی, ایک طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلی اخلاق ہے جس کی گواہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی, اور دوسری طرف آپ کے دشمن کا اخلاق کہ جو انتہائی بد اخلاق ہے, اور اس کی بد اخلاقی کی یہاں ڈیٹیلز بتائی گئی. آپ کے اخلاق کی ڈیٹیلز نہیں بتائی گئی, لیکن بد اخلاقی کی تفصیلات یہاں بتائی گئی کہ جو لوگ آپ کے دشمن ہیں وہ خود کیا ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں. روایات میں آتا ہے کہ ولید بن مغیرہ کی طرف اشارہ ہے, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو سمجھ بھی گیا تھا لیکن اس کے باوجود وہ آپ سے دشمنی رکھتا تھا. اور اس کا طریقہ کیا تھا؟ تانے دینے والا اور چگلیاں کھاتا پھرتا. چگلی وہ ہوتی ہے جو لوگوں میں فساد پیدا کر دیتی ہے, ادھر کی بات ادھر, ادھر کی ادھر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے بہترین بندے وہ ہیں کہ انہیں دیکھ کر اللہ یاد آ جائے, اور اللہ کے بدترین بندے وہ ہیں جو چغل خوری کرتے ہیں, دوستوں کے درمیان تفریق پیدا کرتے ہیں, باغی بیزار وہ تعنت ہوتے ہیں. چغل خور کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ وہ جنت میں داخل نہ ہوگا. اور چغل خور کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قبر کے پاس سے گزرتے ہوئے بتایا کہ اس کو چغل خوری کی وجہ سے عذاب قبر ہو رہا ہے. تو یہ غیبت اور چغلی جو ہے یہ صرف دنیا میں نہیں آخرت کے لیے بہت سخت نقصان دہ ہے. دنیا میں بھی فساد پیدا ہو جاتا ہے اور بہت سی خیر سے محروم ہو جاتا ہے, لیکن یہ آخرت کے اعتبار سے بہت ہی نقصان دہ چیزیں ہیں, ان سے بچنا چاہیے. بھلائی سے ہر دم روکنے والا, حد سے بڑھنے والا گناہگار ہے, سخت مزاج ہے, اور ان باتوں کے علاوہ بد اصل بھی ہے, اس بنا پر کہ وہ مالدار ہے اور بیٹوں والا ہے. یعنی اس کے اس تکبر اور بد اخلاقی کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ وہ مال اور اولاد پا کر اوور کانفیڈنٹ ہو گیا ہے کہ میں اللہ کا بڑا پسندیدہ ہوں. عموماً یہی ہوتا ہے کہ جس شخص کے پاس مال آ جاتا ہے اس کے اندر عجب طرح کی نخوت پیدا ہو جاتی, ایک تکبر سا آ جاتا ہے اس کے رویے میں, اور وہ دوسروں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے. تو یہاں پر آخر میں یہی بات کی گئی کہ اس بنا پر یہ ساری چیزیں کر رہا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جس رب نے مال اور اولاد دی ہے اس کا شکر ادا کرتا اور اللہ کے آگے اور ہمبل ہو جاتا. بعض روایت میں آتا ہے 9 اور بعض میں آتا ہے 13 بیٹے تھے اس کے, جس کے اتنے بیٹے ہوں اور پھر یہ کہ وہ سردار بھی ہو اور مال کی بھی کثرت ہو اور پھر وہ سارے کمانے والے بھی ہوں, تو ایسے شخص کے اندر پھر اس طرح کی باتیں آ جانا کچھ بعید بھی نہیں, لیکن یہ کوئی جسٹیفیکیشن بھی نہیں کہ چونکہ یہ سب کچھ ملا ہوا تو اس لیے اب ہمیں ایسا رویہ اختیار کرنے کی کھلی چھٹی مل گئی کہ ہم جس پہ چاہیں ظلم ڈھائیں. تو اس سے انسان کو بچنا چاہیے. اکھڑ مزاج انسان جو ہے وہ جہنم کی نظر ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا میں تمہیں اہل جہنم کے متعلق نہ بتاؤں؟ فرمایا, ہر اکھڑ مزاج کینہ پرور اور متکبر. اکھڑ مزاج کا مطلب کیا ہے کہ ذرا سی آپ بات کریں تو فوراً آپ پہ برس پڑے, چھوٹی سی بات سے اس کا غصہ ٹریگر ہو جائے اور بد تہذیبی سے بات کرے, بد اخلاقی سے بات کرے. جب اس پر ہماری آیات پڑھی جاتی ہیں تو کہہ دیتا ہے, یہ تو پہلے لوگوں کی داستانیں ہیں, جلد ہی ہم اس کی لبوتری ناک پر داغ لگائیں گے, ہم نے انہیں ایسے ہی آزمایا ہے جیسے باغ والوں کو آزمایا تھا, یعنی اہل مکہ کی آزمائش. جب انہوں نے قسمیں کھائیں کہ وہ صبح دم ہی باغ کا پھل توڑ لیں گے. یہ واقعہ ہے ایک نیک انسان کی اولاد کا کہ جو خود نیک تھا, خدا ترس تھا, اور اپنی زندگی میں جو بھی اس کے باغ کی آمدنی ہوتی تھی اس میں سے غریب اور مسکینوں کا ایک بڑا حصہ نکالتا تھا. لیکن جب وہ فوت ہو گیا تو بچوں نے کہا کہ ہمارا باپ تو بہت ناسمجھ تھا اور وہ مال جو ہے وہ اوروں میں بانٹ دیتا تھا, ہمارے تو اپنے خرچے پورے نہیں ہوتے, اس لیے ہم مسکینوں سے چھپ کے راتوں رات اپنے باغ کا پھل توڑ لیں گے تاکہ ہمیں کسی کو ایک دانہ بھی دینا نہ پڑے. اور وہ کوئی استثناء نہیں کر رہے تھے. پھر آپ کے رب کی طرف سے ایک آفت اس باغ پر پھر گئی جبکہ وہ ابھی سوئے ہوئے تھے, اور باغ یوں ہو گیا جیسے کٹی ہوئی کھیتی ہو. وہ صبح دم ایک دوسرے کو پکارنے لگے کہ اگر تمہیں پھل توڑنا ہے تو سویرے سویرے اپنی کھیتی کی طرف نکل چلو. پھر وہ چل کھڑے ہوئے اور آپس میں چپکے چپکے کہہ رہے تھے, آج کوئی مسکین تمہارے پاس نہیں آئے گا. اور وہ صبح سویرے ہی لپکتے ہوئے وہاں جا پہنچے جیسے کہ وہ پھل توڑنے کی پوری قدرت رکھتے ہوں. پھر جب انہوں نے باغ کی طرف دیکھا تو کہنے لگے, یقیناً ہم تو راستہ بھول گئے. پھر غور سے دیکھا تو کہنے لگے, بلکہ ہمارے تو نصیب بھی پھوٹ گئے. یہ کیا ہوا؟ سارا باغ ہی جل گیا.
ان میں سے بہتر نے کہا، یعنی جو ذرا سمجھدار تھا، میں نے تمہیں کہا نہ تھا کہ تم تسبیح کیوں نہیں کرتے؟ وہ فوراً کہنے لگے، سبحان ربنا انا کنا ظالمین، پاک ہے ہمارا رب، ہم ہی ظالم تھے. فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون، پھر وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر آپس میں ملامت کرنے لگے، بولے، ہائے افسوس، ہم بھی سرکش ہو گئے تھے، کچھ بعید نہیں، ہمارا رب ہمیں اس کے بدلے میں اس سے اچھا باغ عطا فرمائے، ہم اپنے رب کی طرف راغب ہوتے ہیں، ایسا ہوتا ہے عذاب، اور آخرت کا عذاب تو اس سے بھی بڑا ہے، کاش یہ لوگ جان لیتے. اس واقعے میں دو بڑے اہم سبق ہیں سیکھنے کے. ایک یہ کہ بری نیت رکھنے سے بھی انسان کو بعض اوقات سزا مل جاتی ہے. یہاں ان کا ارادہ برا تھا، ان کی نیت خراب ہوئی تھی، ابھی انہوں نے کیا کچھ نہیں تھا کہ پھل توڑ کے گھر نہیں لائے تھے، لیکن صرف نیت کی تھی کہ ہم ایسا اور ایسا غلط کام کریں گے، اللہ نے اس بری نیت پر ان کو پکڑ لیا. تو انسان کو اپنی نیت اور خاص طور پر دوسروں کی خیرخواہی کے بارے میں ہمیشہ چوکنا رہنا چاہیے. بعض اوقات انسان اپنے دل میں بدگمانی پال لیتا ہے، بعض اوقات ایسی چیزوں کو جما لیتا ہے جس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہوتی، دوسرے کے بارے میں ایک منفی سوچ پیدا کر کے اسی پر ہی اپنے عمل اور رویے کو قائم کر لیتا ہے. تو اس سے بھی بچنا چاہیے، کیونکہ اس سے بھی زندگی میں مشکلات ہو سکتی ہیں، دوسرے آپ کے خلاف اسی طرح کی بدگمانیاں رکھ سکتے ہوں. دوسرا اہم سبق کہ جب ان کے باغ کو نقصان ہوا اور دیکھا انہوں نے تو اپنی غلطی مان گئے، یہ ان کی اچھی خوبی تھی. اور ایک مومن کے اندر یہی خوبی ہونی چاہیے کہ لا الہ الا انت سبحانک، اللہ آپ سے ناراض نہیں، ہم آپ پاک ہیں. ورنہ عموماً جب کوئی نقصان ہوتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں، میرے ساتھ یہ کیوں ہوا، یعنی دوسرے لفظوں میں نعوذ باللہ اللہ نے میرے ساتھ زیادتی کی. یہاں انہوں نے اللہ تعالیٰ کو بلیم نہیں کیا، کہا سبحان ربنا انا کنا ظالمین. اور پھر اچھی امید، باغ جل کے دوبارہ لگنا اور پھر پھل دینے کے موقع تک پہنچنا ایک لمبا عرصہ چاہتا ہے، لیکن پھر بھی یہ بڑے ہوپ فل رہے اور کہنے لگے، ہمیں امید ہے کہ ہمارا رب ہمیں اس سے بہتر بدلے میں دے دے. ہم اپنے رب کی طرف رغبت کرتے ہیں، ہم سے جو قصور ہوا ہے ہم اس کی معافی مانگ لیتے ہیں. ان للمتقین عند ربہم جنات النعیم، پرہیزگاروں کے لیے ان کے رب کے ہاں نعمتوں والی جنتیں ہیں. کیا ہم فرما برداروں کا حال مجرموں کا سا بنا دیں گے؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے، یہ تم کیسا حکم لگاتے ہو؟ یا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جس میں تم یہ بات پڑھتے ہو کہ تمہارے لیے آخرت میں وہی کچھ ہوگا جسے تم پسند کرو گے؟ یعنی تم اپنے عمل سے پیچھے کیوں ہو؟ کیا سوچتے ہو کہ تمہارے لیے بخشش کے وعدے ہیں، یا آخرت میں تمہاری مرضی کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے؟ یا ہمارے ذمہ تمہارے پاس حلفیہ عہد ہیں، یعنی تم نے اللہ سے کوئی قسم لے رکھی ہے، جو قیامت کے دن تک جا پہنچیں گے کہ تمہیں وہاں وہی کچھ ملے گا جو تم فیصلہ کرو گے؟ سلہم، آپ ان سے پوچھئے کہ اس بات کا ضامن کون ہے، کس نے یہ گارنٹی دی ہے کہ قیامت کے دن تمہاری مرضی کے مطابق فیصلہ ہوگا، تمہارے حق میں ہوگا؟ یا ان کے کچھ شریک ہیں، پھر اگر وہ سچے ہیں تو اپنے شریکوں کو لائیں. یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون، جس دن پنڈلی کھول دی جائے گی اور انہیں سجدہ کرنے کو بلایا جائے گا تو یہ سجدہ نہ کر سکیں گے. جو لوگ دنیا میں نماز نہیں پڑھتے، اللہ کے آگے نہیں جھکتے، رکوع نہیں کرتے، سجدہ نہیں کرتے، قیامت کے دن بھی جب انہیں سجدے کے لیے بلایا جائے گا تو وہ سجدہ نہ کر سکیں گے، وہاں محروم رہ جائیں گے. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ وَيَبْقَى كُلُّ مُنَافِقٍ، ہر منافق باقی رہ جائے گا، بس وہ سجدہ کرنے کی طاقت نہ رکھے گا. اسی طرح ریاکار سجدہ نہ کر سکیں گے، یعنی دنیا میں جو لوگ دکھاوے اور ناموری کے لیے سجدے کرتے تھے، جب وہ سجدہ کرنا چاہیں گے تو ان کی پیٹھ تختے کی ہو جائے گی. خاشعتن ابصارہم ترہقہم ذلہ وقد کانوا یدعون الی السجود وہم سالمون، ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوگی اور ان پر ذلت چھا رہی ہوگی. یعنی آپ سوچئے کہ جب سب لوگ سجدے میں گئے اور وہ جا ہی نہیں پا رہے تو کس قدر شرمندگی ہوگی. وہ دنیا میں سجدے کی طرف بلائے جاتے تھے اور اس وقت وہ صحیح سالم تھے، تو پھر بھی وہ سجدہ نہیں کرتے تھے. ابراہیم تیمی کہتے ہیں کہ ان کو فرض نماز کی طرف اذان اور تکبیر کے ساتھ بلایا جاتا تھا. سعید بن جبیر کہتے ہیں کہ وہ حی علی الفلاح سنتے تھے لیکن اس پر جواب نہیں دیتے تھے، یعنی نماز کی طرف نہیں آتے تھے. تو اللہ ہمیں اور ہمارے سب عزیزوں، دوستوں، رشتہ داروں کو نماز کا پابند کر دے.
رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اس رمضان میں خاص طور پر اپنے ان تمام رشتہ داروں کے لیے دعا کریں جن کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھتے. آپ دیکھیں کتنا بھیانک انجام ہونے والا ہے بے نمازوں کا، اور کتنی ذلت اور رسوائی اور عذاب ہے، اور کتنی شرمندگی ہوگی ان کے لیے قیامت کے دن. تو اس لیے اللہ سے دعا کریں کہ ان کے دل نرم ہو جائیں اور وہ اس کی اہمیت کو سمجھے. لہذا جو شخص اس کلام کو جھٹلاتا ہے اس کا معاملہ مجھ پر چھوڑ دو، ہم انہیں بتدریج تباہی کی طرف یوں لے جائیں گے کہ انہیں خبر بھی نہ ہوگی. وہ کس طرح استدراج کا لفظ یہاں پر آیا ہے، استدراج ہوتا ہے کہ ہم ان پر نعمتوں کی فرامانی کریں گے اور وہ نعمتوں پر شکر ادا نہیں کریں گے. حسن کہتے ہیں کتنے ہی لوگ ہیں جن پر احسان کر کے ان کو ڈھیل دی گئی پھر ان کو پکڑ لیا گیا، کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جن کو تعریف کر کے فتنے میں ڈالا گیا، کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جن کے عیبوں پر پردہ ڈال کر انہیں دھوکے میں ڈالا گیا. یعنی جب ان کی تعریف ہوئی تو وہ بھول گئے، انہوں نے کہا ہم تو پہلے ہی بہت اچھے ہیں اور کیا اچھا کرنا ہے. اور جس نے برائیاں کی، غلط پہ غلط کام کرتا گیا، پھر اس کے عیب ڈھانک لیے گئے، تو وہ جو دھوکا ہے وہ بھی استدراج ہے نفس کا. ابو روق کہتے ہیں جب انہوں نے کوئی غلطی کی ہم نے انہیں نعمت عطا کر دی، نئی غلطی پر نئی نعمت، اور انہیں معافی مانگنا فراموش کر دیا. جب کوئی حرام کام کر کے، غلط کام کر کے پکڑ نہیں ہوتی اور نعمت مل جاتی ہے تو انسان سمجھتا ہے وہ میرا کام جو غلط تھا، وہ ایسے ہی لوگ کہتے ہیں غلط تھا، وہ بالکل صحیح تھا، تو پھر وہ توبہ بھی نہیں کرتا. یہی نفس کا دھوکہ ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بچائے. اور میں ان کی رسی دراز کر رہا ہوں، بلا شبہ میری تدبیر کا کوئی توڑ نہیں. یا آپ ان سے کوئی صلہ مانگتے ہیں کہ وہ تاوان کے بوجھ سے دبے جا رہے ہیں، یا ان کے پاس غیب ہے جسے وہ لکھ لیتے ہیں؟ بس آپ اپنے رب کے حکم کے انتظار میں صبر کیجئے، اور مچھلی والے یونس کی طرح نہ ہو جائیے جب انہوں نے پکارا اور وہ غم سے بھرے ہوئے تھے. اذ نادا وہو مقزوم، اگر انہیں ان کے رب کے فضل نے نہ سنبھال لیا ہوتا تو وہ برے حالوں ایک چٹیل میدان میں پھینک دیے گئے تھے. چنانچہ ان کے رب نے انہیں چن لیا اور صالحین میں شامل کر دیا. اور کافر لوگ جب قرآن سنتے ہیں تو آپ کو ایسی نظروں سے دیکھتے ہیں گویا آپ کے قدم ڈگمگا دیں گے، اور کہتے ہیں یہ تو ایک دیوانہ ہے. تو اس آیت سے بھی پتہ چلتا ہے کہ نظر لگنا برحق ہے، یعنی آپ کو ایسی نگاہوں سے دیکھتے ہیں کہ گویا آپ کے قدم ہلا دیں گے، آپ کی ثابت قدمی پہ خلل آ جائے گا. تو اس لیے انسان کو نظر بد سے بچنے کی دعا کرتے رہنا چاہیے. وما ہوا الا ذکر للعالمین، حالانکہ یہ قرآن تمام اہل عالم کے لیے نصیحت ہے. سورۃ الحاقہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحاقہ، ما الحاقہ، وما ادراک ما الحاقہ. کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. الحاقہ، ملحاقہ، وما ادراک ملحاقہ. سچ مچ ہو کر رہنے والی، وہ سچ مچ ہو کر رہنے والی کیا ہے، اور آپ کیا سمجھے کہ وہ سچ مچ ہونے والی کیا ہے؟ اشارہ ہے قیامت کی طرف. یہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے. اور قیامت کیا ہے؟ فیصلوں کا دن ہے. اگلے پچھلے سارے لوگ ایک مقررہ دن میں جمع ہوں گے. اس دن آنکھیں پھٹی ہوئی ہوں گی، لوگ اپنے مقدموں کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہوں گے. لیکن پچھلی تمام قوموں نے اس کو جھٹلا دیا. کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، قوم ثمود اور عاد نے کھڑکھڑانے والی قیامت کو جھٹلایا تھا. ثمود تو ایک ہیبتناک چیخ سے ہلاک کیے گئے، رہے عاد تو وہ سناٹے کی سخت آندھی سے ہلاک کیے گئے. اللہ تعالیٰ نے اس آندھی کو ان پر متواتر 7 راتیں اور 8 دن مسلط کیے رکھا. ٹھنڈی یخ، تیز ہوا کہ جو رکنے کا نام ہی نہیں لیتی تھی، ایک ہفتے کے بعد رکی جا کر.
آپ وہاں ہوتے تو دیکھتے کہ وہ لوگ وہاں یوں چت گرے پڑے ہیں جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے ہوں، یعنی ایسے پچھاڑ پچھاڑ کے گرائے گئے تھے لوگ، ہوا نے اٹھا اٹھا کے ان کو پٹخا کے مارا جس سے ان کی کھوپڑیاں پھٹ گئیں اور وہ مر گئے، کیا آپ ان میں سے کوئی بھی باقی بچا دیکھتے ہیں؟ اور فرعون اور جو لوگ اس سے پہلے تھے اور جو الٹائی ہوئی بستیوں میں رہتے تھے، سب گناہ کے کام کرتے تھے، ان سب نے اپنے رب کے رسول کی نافرمانی کی تو اللہ نے بھی انہیں بڑی سختی سے پکڑا، جب پانی کا طوفان حد سے بڑھا تو ہم نے ہی تمہیں کشتی میں سوار کر دیا تھا تاکہ ہم اسے تمہارے لیے ایک یادگار بنا دیں، اور یاد رکھنے والے کان اس کی یاد کو محفوظ رکھیں۔ کان علم کا دروازہ ہے، جس طرح دل کی صفت ہے نا کہ وہ معلومات کو اپنے اندر محفوظ کر لیتا ہے، تو اسی طرح کانوں کو بھی اس صفت سے متصف کیا گیا ہے۔ اذن واعی، قلب واعن، عربی میں کہا جاتا ہے قلب واعن و اذن واعی، یاد رکھنے والا دل اور یاد رکھنے والا کان، کیونکہ کان کا براہ راست تعلق دل کے ساتھ ہے، علم کان کے ذریعے دل تک پہنچتا ہے اور یہ اس کا نمائندہ ہے جو اس تک اس کو پہنچاتا ہے، اور زبان پھر دل کی نمائندگی کرتی ہے، یعنی منہ سے انسان پھر وہ بولتا ہے جو ہمارے دل کے اندر ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کان سے اچھی باتیں اندر لے جاتے ہیں تو زبان سے اچھی باتیں نکالتے ہیں، ان پٹ اور آؤٹ پٹ جو ڈالیں گے وہی نکلے گا، تو اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ انسان اپنی کمپنی کو اچھا رکھے، ایسے لوگوں کے بیچ میں نہ بیٹھے یا کم سے کم بیٹھے جو غیبت، چغلی اور دوسروں کی برائیاں کرتے رہتے ہیں، کیونکہ اس سے آپ کے دل بھی ان کے بارے میں برے ہوں گے اور دل میں پھر برے خیالات جائیں گے، اور جہاں آپ کو موقع ملے گا وہ آپ کی پچھلی معلومات آپ کے منہ سے پھر غیبت بن کے نکلیں گی۔ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ، پھر جب سور میں ایک دفعہ پھونک مار دی جائے گی اور زمین اور پہاڑوں کو اٹھا کر ایک ہی چوٹ میں ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا، فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، تو اس دن ہونے والا واقعہ پیش آ جائے گا اور آسمان پھٹ جائے گا اور اس دن اس کی بندش ڈھیلی پڑ جائے گی اور فرشتے اس کے کناروں پر ہوں گے، اور اس دن 8 فرشتے آپ کے رب کے عرش کو اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ حاملین عرش کی تعداد یہاں پر 8 بتائی گئی ہے، بہت قوی ہے، یعنی کہ فرشتوں میں سے بھی بہت ہیوج جائنٹ فرشتے ہیں، لیکن ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو اچھی اور نرم آواز کے ساتھ جواب دیتے ہیں، یعنی جب آپس میں بات کرتے ہیں تو نرمی سے بات کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ ہوتا ہے اخلاق کہ آپ کو اللہ سبحانہ وتعالی جتنی بھی بلندی دے دے، جتنا بھی بڑا کام لے، عرش کو اٹھانا کوئی معمولی کام ہے؟ ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے، تو اللہ نے ان کو اتنی اہم، اتنی بہترین، اتنی خوبصورت ڈیوٹی پر جمع رکھا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اتنے ہمبل ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ تیری عبادت کا حق ادا نہ ہوا، 4 کہتے ہیں سبحانک وبحمدک علی حلمک بعد علمک، اور 4 کہتے ہیں سبحانک وبحمدک علی عفوک بعد قدرتک، پاک ہے تو اور اس بات پر تیری ہم کہ تو اپنے قادر ہونے کے بعد درگزر سے کام لیتا ہے۔ اور یہ فرشتے مومنوں کے لیے دعائیں بھی کرتے رہتے ہیں، زمین والوں کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں۔ عرش کا بھی ثبوت ملتا ہے اس آیت سے، قیامت کے دن عرش کے نیچے ہی فیصلے ہوں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرش کے نیچے سجدہ کریں گے اور آپ سے کہا جائے گا کہ آپ اپنا سر اٹھائیں، شفاعت کریں، آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی، مانگیں آپ کو دیا جائے گا۔ قیامت کے دن موسیٰ علیہ السلام عرش کے پائے کو تھامے ہوئے ہوں گے۔ قیامت کے دن عرش کا سایہ پانے والے اعمال کا بھی لحاظ رکھنا چاہیے اور کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ اس دن اللہ کے سایہ کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ اور 7 لوگ جن کا ذکر بار بار کیا جا چکا ہے وہ آپ دہرا لیجئے، لیکن ایک اہم بات مزید یاد رکھیے کہ کسی تنگ دست کو مہلت دینا، یعنی جو شخص اپنے مقروض کو مہلت دیتا ہے یا معاف کر دیتا ہے وہ قیامت کے دن عرش کے سائے میں ہوگا، یعنی اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ اس کو اتنے بہترین طریقے سے دیں گے، کیونکہ بعض اوقات کوئی قرض لے لیتا اور ہمیں پتہ بھی ہوتا وہ ضرورت مند ہے، وہ نہیں ادا کر پاتا، لیکن ہم اس کو چھوڑتے نہیں، معاف نہیں کرتے۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ کوئی جان بوجھ کے آپ کو نہ دے تو وہ اور بات ہے، لیکن یہاں تنگ دست کی بات ہوئی، ٹھیک ہے۔ اس دن تم اللہ کے حضور پیش کیے جاؤ گے اور تمہارا کوئی راز چھپا نہ رہے گا، دنیا کے سارے سیکرٹس اوپن ہو جائیں گے، کچھ بھی نہیں چھپا سکو گے۔ تو جو کام انسان چھپ چھپ کے دنیا میں کرتا ہے، دوسروں سے بچ بچ کے، چوری چوری، وہ سب سامنے آ جائے گا۔ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ،
پھر جس شخص کو اس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا یہ لو میرا اعمال نامہ پڑھ لو. یعنی کچھ لوگ ہوں گے جو چھپا کے غلط کام کر رہے ہیں ان کا بھی سامنے آ جائے گا, اور جنہوں نے نیک کام کیے ہوں گے وہ تو خود نکال کے دکھا دیں گے کیونکہ انہوں نے اکیلے میں تنہائی میں سب کے سامنے اچھا ہی کیا تھا, تو ان کو اپنی بک اپ ڈیٹ دکھانے میں کوئی ڈر شرمندگی نہیں ہوگی بلکہ وہ خوش ہو رہے ہوں گے. خوشی کا ایک جیسچر ہوگا کہ ہاؤ مقرؤ کتابی, آؤ میری کتاب پڑھو. ہمیں سوچنا چاہیے کیا آج ہم اپنے اعمال نامے کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ کسی کو کہیں یہ لو پڑھو میری کتاب. صرف ایک دن کے سارے کام لکھ کے کسی کے سامنے رکھے, کیا کوالٹی ہے ان کی اور کن کاموں میں ہم لگے ہوئے ہیں اور ہماری باتیں کیا ہیں, خاص طور پر وہ باتیں جو ہم اپنے کلوز گھر والوں سے کرتے ہیں, فیملی ممبر سے کرتے ہیں, جو ہمارے دل کے خیالات ہوتے ہیں کیا ہم ان کو دوسروں کے سامنے رکھ سکتے ہیں. تو زندگی ایسے ہی گزارنی چاہیے. اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہمارے ظاہر و باطن میں کوئی فرق نہ رہے اور ہم تنہائی میں بھی اچھے ہوں اور سب کے سامنے بھی اچھے ہوں. مومن کہے گا انی ظننت انی ملاقن حسابیا, مجھے یقین تھا کہ مجھے اپنا حساب ملنے والا ہے, مجھے یقین تھا یہ نامہ اعمال سامنے آنے والا ہے. تو عقل مند انسان جو ہے وہ یوم حساب سے بے خوف نہیں ہوتا, اعمال ناموں کے ملنے سے بے خوف نہیں ہوتا, اور جیسے جیسے انسان کے اندر ایمان بڑھتا ہے اس کا مرتبہ بلند ہوتا ہے, اسے اپنے نفس کی کوتاہیاں بہت محسوس ہونے لگتی, اس کو اپنی غلطیاں بہت نظر آنے لگتی ہیں. تو عقل مند کے لیے تو اتنا خوف بھی کافی ہے جو اس کو عمل پہ آمادہ کر دے, اپنی اصلاح پہ آمادہ کر دے. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ, پس وہ دل پسند عیش میں ہوگا, عالی مقام جنت میں ہوگا جس کے پھلوں کے گچھے جھک رہے ہوں گے. انہیں کہا جائے گا گزشتہ ایام میں جو عمل تم کر چکے ہو اس کے بدلے اب مزے سے کھاؤ پیو, جو تم کر چکے ہو اس کے بدلے میں. تو اپنے ہی اعمال ہوں گے جو وہاں پر نعمتوں کی شکل میں سامنے آئیں گے. مگر جسے نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا کاش مجھے میرا نامہ اعمال دیا ہی نہ جاتا اور مجھے یہ معلوم ہی نہ ہوتا کہ میرا حساب کیا ہے, کاش موت ہی فیصلہ چکا دیتی, میرا مال بھی میرے کسی کام نہ آیا, میں ساری زندگی مال کے پیچھے بھاگتا رہا, آج میرا مال میرے کام نہیں آیا اور میری حکومت بھی برباد ہو گئی. حکم ہوگا اسے پکڑ لو اور گردن میں توک پہنا دو, یعنی دنیا کی وہ ساری جاہ اور منصب اور وہ تمام چیزیں, عہدے اور نام اور بڑی بڑی شخصیتیں وہاں کسی کام نہیں آئیں گی. پھر اسے جہنم میں جھونک دو, پھر اسے 170 گز لمبی زنجیر میں جکڑ دو. استغفر اللہ, یعنی جہنم کی آگ اور اوپر سے زنجیروں میں باندھا ہوا انسان کے ہل بھی نہ سکے. اب دیکھیے کہ کبھی آپ کو ہاسپٹل میں کوئی تھوڑا ٹائم گزارنے کا موقع ملا ہو, یا جیسے بچوں کی ڈیلیوری کے بعد کہتے ہیں کہ ابھی زیادہ ادھر ادھر نہ لیا, تو آپ دیکھیں کہ چند گھنٹے بھی صرف ایک پوزیشن پہ لیٹنا پڑے تو ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے باندھ دیا ہے, جکڑ دیا ہے, اور انسان کہتا ہے جلد مجھ سے یہ پابندی ختم ہو کہ میں اپنی سائٹ بدلوں. تو کہاں وہ جہنم میں زنجیروں سے بندھے ہوئے اور وہ بھی آگ کے اندر. اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. قصور کیا تھا, اب غلطیاں دیکھیے. انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم, نمبر ون, یہ اللہ بزرگ و برتر پر ایمان نہیں لاتا تھا, تو ایک تو کافر کی سزا ہو گئی جو مانتا ہی نہیں. دوسرے, ولا یحد علی طعام المسکین, اور مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا تھا. تو ایمان اور کھانا کھلانے کے درمیان ایک تعلق ہے. ابو دردا اپنی بیوی کو مساکین کی وجہ سے زیادہ شوربہ بنانے کی ترغیب دیتے تھے. وہ کہتے تھے ہم نے ایمان لا کر آدھی زنجیر اتار پھینکی ہے, کیا ہم باقی کی آدھی بھی نہ اتار پھینکیں, یعنی ضرورت مندوں کو کھانا کھلا کر. وہ مومن نہیں جو خود پیٹ بھر کے کھائے اور اس کا ہمسایا بھوکا رہے. ام بجید کہتی ہیں ایک مرتبہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ, اللہ کی قسم بعض اوقات کوئی مسکین میرے دروازے پہ آ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور مجھے شرم آتی ہے کہ میرے گھر میں میرے پاس کچھ بھی نہیں جو میں اسے دے سکوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے ہاتھ پہ کچھ نہ کچھ ضرور رکھ دو اگرچہ جلا ہوا کھر ہی کیوں نہ, یعنی جو تم نے اتار کے کاٹ کے رکھ دیا کہ یہ نہیں کھانے کا وہی رکھ دو. کیونکہ بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ غریب مسکین جو ہے وہ کوڑے کے ڈھیروں میں سے بچے کچھ کھانے میں سے کھا رہے ہوتے ہیں اٹھا کے, کیونکہ بھوک ان کو مجبور کر دیتی ہے, مردار تک کھانے کو تیار ہو جاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک یہ مال و دولت بھی ایک خوشگوار سبزہ ہے,
یعنی جیسے گرینری سے انسان کا دل خوش ہوتا ہے، مال و دولت پا کر بھی انسان خوش ہوتا ہے، اور مسلمان کا وہ مال کتنا عمدہ ہے جس سے وہ مسکین، یتیم اور مسافر کو دے. مسکین پہ دروازہ بند کرنے پر اللہ کی رحمت کا دروازہ بند ہوتا ہے. ابو شماخ ازدی اپنے چچا کے بیٹے سے روایت کرتے ہیں جو اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سے تھے، کہ وہ معاویہ کے پاس داخل ہوئے، پھر کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا جو مسلمانوں کے امور کا ذمہ دار بنے پھر وہ اپنا دروازہ مسکینوں، مظلوموں اور ضرورت مندوں کے سامنے بند کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اپنی رحمت کے دروازے اس کی ضرورت اور اس کے فقر کے سامنے بند کر دے گا، خاص طور پر مجبوری کی حالت میں جب وہ سب سے زیادہ اس کا ضرورت مند ہوگا. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے رحمت کے دروازے کھلیں تو ہمیں اپنے دل، اپنے دروازے خیر کے کاموں کے لیے کھول دینے چاہیے. لہذا آج اس کا کوئی غم خوار دوست نہ ہوگا، کیونکہ خود غرض لوگوں کا کوئی دوست نہیں ہوتا، وہ صرف اپنے مزوں میں جیتے ہیں، صرف اپنا فائدہ سوچتے ہیں، وہ دوسروں کے لیے کچھ نہیں کرتے، لہذا ان کو بھی کوئی کام نہیں آئے گا. اور زخموں کے دھومن کے سوا اسے کچھ کھانے کو بھی نہیں ملے گا. استغفر اللہ. اور پھر اس کا ایک قصور کیا تھا، وَكُنَّا نَخُوزُ مَعَ الْخَائِزِينَ، کہ ہم بحثیں کرنے والوں کے ساتھ مل کے بحثیں کیا کرتے تھے. لا يأكله إلا الخاطئون، جسے گناہگاروں کے سوا کوئی نہیں کھاتا. فلا أقسم بما تبصرون، پس میں ان چیزوں کی بھی قسم کھاتا ہوں جو تم دیکھتے ہو اور ان کی بھی جو تم نہیں دیکھتے. کتنی چیزیں زمین پر ہیں جنہیں ہم نہیں دیکھتے، زمین کی تہوں میں ہیں، پہاڑوں کے اندر خزانے ہیں، سمندر کی تہ میں خزانے ہیں، ہم نہیں دیکھتے، اللہ ان کو دیکھتا ہے، اللہ جانتا ہے اس نے کیا کچھ پیدا کیا ہے. اور آسمانوں کی تو کوئی بھی چیز سوائے ستاروں کے آگے ہمیں نظر نہیں آتی. اتنی بڑی بڑی چیزوں کی قسم کھا کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہ لقول رسول کریم، بے شک یہ قرآن ایک معزز رسول کی زبان سے نکلا ہے، یہ کسی شاعر کا قول نہیں مگر تم کم ہی ایمان لاتے ہو، اور نہ ہی یہ کسی کاہن کا قول ہے مگر تم لوگ کم ہی غور کرتے ہو، یہ تو رب العالمین کی طرف سے نازل شدہ ہے، اگر وہ رسول خود کوئی بات گھڑ کر ہمارے ذمہ لگا دیتا تو ہم اس کا دایاں ہاتھ پکڑ لیتے پھر اس کی رگے گردن کاٹ ڈالتے، تو تم میں سے کوئی بھی ہمیں اس کام سے روکنے والا نہ ہوتا، یہ تو یقیناً پرہیزگاروں کے لیے ایک نصیحت ہے، اور ہم خوب جانتے ہیں کہ تم میں سے کچھ لوگ جھٹلانے والے ہیں، اور بلا شبہ یہ کافروں کے لیے باعث حسرت ہے، اور یقیناً یہ بالکل حق ہے. پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فسبح بسم ربک العظیم، اپنے رب کے نام کی تسبیح کیجئے جو بڑا عظیم ہے، عظمت والا ہے. سبحان ربی. سورۃ المعارج. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع، للكافرين ليس له دافع، من الله ذي المعارج، تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة، فاصبر صبرا جميلا. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. سأل سائل بعذاب واقع، کسی طلب کرنے والے نے اس عذاب کا مطالبہ کیا جو واقع ہو کر رہے گا، جسے کافروں سے کوئی ٹالنے والا نہیں. یہ عذاب اللہ کی طرف سے آئے گا جو بلندیوں کا مالک ہے. بلند ہونے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ کے کچھ اور نام بھی ہیں، جیسے الاعلی، العلی، المتعال، ذو المعارج. اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سے بلند ہے، ذات کے اعتبار سے بلند ہے، عرش پر بلند ہے، صفات کے اعتبار سے بلند ہے، قہر اور غلبے کے اعتبار سے بلند ہے، وہ اپنی تمام مخلوق سے بلند اور اونچا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے بلند ہونے کو تسلیم کرنا ایمان کی علامت ہے. تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، جس کی طرف روح اور فرشتے ایک دن میں چڑھتے ہیں جس کی مقدار 50,000 سال ہے. یعنی اگر انسان چڑھنا چاہے تو 50,000 سال لگے، لیکن جبریل امین اور فرشتے ایک دن میں ہی آ جا لیتے ہیں. فصبر صبرن جمیلا، پس اے نبی آپ صبر کیجئے صبر جمیل. یعنی اگر یہ عذاب جلدی مانگتے ہیں اور آ نہیں رہا تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہو کیوں نہیں گیا،
اگر اللہ تعالیٰ ہے کہیں تو پھر تو یہ کام ہو ہی جانا چاہیے تھا، مظلوم کی مدد ہو جانی چاہیے تھی، بچوں پہ جو ظلم ہوتا ہے ان کی مدد ہو جانی چاہیے تھی، وغیرہ وغیرہ. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں جو فیصلے ہیں وہ اس طرح نہیں جیسے ہم سوچتے ہیں یا جس طرح ہم کرتے ہیں. اس کے ہاں ہر کام کا ایک مقصد ہے، اس کے پیچھے ایک غرض ہے اور اس کا ایک وقت ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے کہ کون سا کام کب ہوگا، وہ ہماری سوچ کے مطابق نہیں. اور یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ صبر جمیل سے کام لیجئے، یعنی یہ اگر عذاب جلدی مانگتے ہیں تو آپ جلدی نہ کیجئے، آپ انتظار کیجئے. انہم یرونہ بعیدا، یہ لوگ اسے بہت دور دیکھ رہے ہیں. ونراہ قریبا، مگر ہم اسے قریب دیکھتے ہیں. وہ عذاب کب آئے گا؟ یعنی قیامت قریب ہی ہے. اقتربت الساعة یوم تکون السماء کالمہل، جس دن آسمان پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہو جائے گا. اس دن انسان کو دنیا کی لمبی زندگی، ہزاروں سال کی زندگی، دن یا دن کا کچھ حصہ لگے گی. اور پہاڑ ایسے ہوں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگ رنگ کی روئی. اس دن کوئی جگری دوست اپنے جگری دوست کو نہ پوچھے گا، حالانکہ وہ ایک دوسرے کو دکھائے جائیں گے. مجرم یہ چاہے گا کہ اس دن کے عذاب سے بچنے کے لیے اپنے بیٹوں کو فدیے کے طور پر دے دے، اپنی اولاد کو قربان کر دے کہ اسے جہنم سے بچایا جائے، اور اپنی بیوی کو اور اپنے بھائی کو. بیٹے سب سے زیادہ پیارے ہوتے ہیں، ان کا نام سب سے پہلے لیا گیا، پھر بیوی، پھر اس کے بعد بہن بھائی، کنبا قبیلہ، ایکسٹینڈیڈ فیملی جو اسے پناہ دیتے تھے. وہ چاہے گا ان سب کو جھونک دے اور خود جہنم سے بچ جائے. وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ يُنْجِي، اور جو کچھ بھی زمین میں ہے سب کچھ دے کر اپنے آپ کو بچا لے، یعنی محبوب ترین چیزوں کو بھی اور ارریلیونٹ چیزوں کو بھی، ہر چیز کو بطور فدیہ دینے کو انسان تیار ہوگا. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے کچھ بھی قبول نہ کرے گا. اللہ نے تو بہت آسان چیز کا مطالبہ کیا کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے اور عبادت اسی کی جائے، لیکن ہم اسی کو مشکل سمجھتے ہیں. کلا انہا لظا نزاعۃ للشوا، ہرگز ایسا نہیں ہوگا، وہ آگ ہوگی کھالوں کو ادھیڑ دینے والی، کھالیں گل جائیں گی. وہ ہر اس شخص کو بلائے گی جس نے حق سے پیٹ پھیری اور سرتابی کی اور مال جمع کیا پھر سینت سینت کے رکھا. بلا شبہ انسان تھڑ دلا پیدا کیا گیا ہے، جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو گھبرا اٹھتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ جزا فضا کرتا ہے، جزوعا، بہت جزا فضا کرتا ہے. یہ جزا فضا کرنا کیا ہے؟ بری بات منہ سے نکالنا اور اللہ سے بدگمانی کرنا، اللہ کے بارے میں برا گمان کرنا اور بری باتیں منہ سے نکالنا شروع کر دینا. اور جب مال ملتا ہے تو بخیل بن جاتا ہے، مگر نماز ادا کرنے والے جو ہمیشہ اپنی نماز پر قائم ہیں، یعنی نماز کے دوام والے، بخل نہیں کرتے، نیکیاں بانٹتے ہیں، وہ خیر بانٹتے رہتے ہیں، جیسے سلام کرنا، اسمائل کرنا، دوسرے کا حال پوچھنا، دوسرے کی خیر خواہی کرنا، اسے اچھی نصیحت کرنا. تو نمازیوں کے اندر بری باتیں کرنے کی بجائے خیر کی باتیں کرنے کا رجحان ہوتا ہے. وہ دنیا کے مصائب سے گھبراتے نہیں، اس لیے وہ مال سے بھی بخل نہیں کرتے. وہ یہ نہیں سوچتے ہمارا کیا بنے گا، انہیں ہے کہ اللہ ہے وہ اور دے دے گا، ابھی تو دوسرے ضرورت مند کی ضرورت پوری کی جائے. اور یہاں پر جو نمازیوں کی بات کی گئی، تو نماز کس طرح انسان کو گھبراہٹ سے دور کرتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب کوئی مشکل آتی تھی تو وہ فوراً نماز کی طرف دوڑتے تھے. تو گھبراہٹ اور نماز اور پریشانی اور نماز کا بڑا گہرا تعلق ہے. آپ بھی یہ تجربہ کر کے دیکھیے کہ جس وقت کوئی چیز مشکل لگ رہی ہو اور جس وقت کوئی چیز پریشان کرے تو نماز کی طرف رجوع کریں. اور نماز برے اخلاق سے روکتی ہے، بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، اور اللہ کا سب سے بڑا ذکر ہے. والذین فی اموالہم حق معلوم، اور جن کے مالوں میں ایک مقرر حق ہے. للسائل والمحروم، سوالی اور محروم کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل اعمال یہ ہیں کہ تو اپنے مومن بھائی کو خوش کر دے، یا اس کا قرض ادا کر دے، یا اس کو کوئی روٹی کھلا دے، تو تعمہ خبزن، کوئی بھی خیر کا کام کرنا چھوٹا نہ سمجھو. یعنی انسان صرف مانگنے والے کو ہی نہ دے، جو نہیں مانگتا اور اس کو ضرورت نہیں بھی. یعنی کون نہیں مانگتا؟ بعض اوقات وہ نہیں مانگتے جن کے اندر ایک خودداری ہوتی ہے، اور بعض اوقات وہ نہیں مانگتے جس کے پاس اپنا بہت کچھ ہوتا ہے. لیکن جو خیر کرنے والا ہوتا ہے وہ صرف اس کو نہیں دیتا کہ جو مانگ رہا ہوتا ہے، اس کو بھی دیتا ہے جو نہ مانگے. یہ اعلیٰ اخلاق ہوتا ہے. اور جو قیامت کے دن کی تصدیق کرتے ہیں، اور جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں، کیونکہ ان کے رب کا عذاب بے خوف رکھنے والی چیز نہیں.
اور جو اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے اپنی بیویوں یا مملوکہ عورتوں کے کہ ان کے بارے میں انہیں کوئی ملامت نہیں، البتہ ان کے علاوہ جو کوئی اور راہ چاہیں تو ایسے ہی لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں، اور جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد کا پاس رکھتے ہیں اور جو اپنی شہادتوں پر راست بازی سے قائم رہتے ہیں اور وہ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، والذین هم علی صلاتهم یحافظون، دوام سے آغاز کیا گیا اور محافظت سے اختتام کیا گیا، تکرار کے ساتھ نماز کا ذکر کیا گیا، یعنی حفاظت میں وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں کہ ان کا خیال رکھا جائے جن کے بغیر نماز ہوتی نہیں، جیسے نمازوں کے اوقات کا خیال رکھتے ہیں، نماز کا وقت اگر ہوا ہی نہیں تو آپ نماز کیسے پڑھ سکتے ہیں، پھر اسی طرح نماز کے فرائض اور واجبات کا خیال رکھتے ہیں، نماز کے وقت سوئے نہیں رہتے، اولئک فی جنات مکرمون، یہی لوگ عزت و احترام کے ساتھ جنتوں میں رہیں گے. ان کافروں کو کیا ہو گیا ہے کہ یہ آپ کی طرف دوڑے آ رہے ہیں دائیں سے اور بائیں سے گروہ در گروہ، کیا ان میں سے ہر ایک یہ تما رکھتا ہے کہ اسے نعمتوں والی جنت میں داخل کر دیا جائے گا؟ کلا، ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہوگا. ہم نے انہیں اس چیز سے پیدا کیا جسے وہ خود بھی جانتے ہیں، سو میں مشرقوں اور مغربوں کے مالک کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ہم یقیناً اس بات پر قادر ہیں کہ ان کے بدلے ان سے بہتر مخلوق لے آئیں، اور کوئی ہم سے بازی لے جانے والا نہیں ہے. لہٰذا انہیں اپنی بےہودہ باتوں اور کھیل کود میں پڑا رہنے دیجئے یہاں تک کہ وہ دن دیکھ لیں جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، جس دن وہ اپنی قبروں سے نکل کر اسی طرح دوڑے جا رہے ہوں گے جیسے اپنے بتوں کے آستانوں کی طرف دوڑ رہے ہوں. ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوگی، ذلت ان پر چھا رہی ہوگی، یہی وہ دن ہے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا. ہمیں بھی قیامت کے دن کی رسوائی سے بچنے کی دعا مانگنی چاہیے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا، ولا تخزنی یوم یبعثون، کہ اے اللہ مجھے اس دن رسوا نہ کرنا جب حساب کے لیے سب جمع کیے جائیں گے، یعنی ہمارے عیبوں پہ پردہ ہی ڈال دینا. تو آخرت کی عافیت کی دعا بھی کرنی چاہیے، اللہم انی اسلک العافیت فی الدنیا والآخرہ. سورۃ نوح. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. انا ارسلنا نوحا الى قومه، ہم نے نوح علیہ السلام کو اس کی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا کہ اپنی قوم کو برے انجام سے ڈراؤ اس سے پہلے کہ ان پر ایک دردناک عذاب آ جائے. انہوں نے کہا، اے میری قوم، بلا شبہ میں تمہارے لیے صاف طور پر ڈرانے والا ہوں کہ تم اللہ کی عبادت کرو، اس سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. ہر نبی نے اپنی قوم کو اللہ کی عبادت کی دعوت دی، اور جنوں اور انسانوں کی تخلیق کا مقصد بھی اللہ کی عبادت ہے. اور مرنے کے بعد جب انسان قبر میں جائے گا تو فرشتہ آ کر پوچھے گا، ما کنت تعبد، تم کس کی عبادت کرتے تھے؟ اور عبادت ہی جنت میں داخلے کا باعث ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحمان کی عبادت کرو، سلام کو عام کرو، کھانا کھلاؤ، تم جنتوں میں داخل ہو جاؤ گے. یغفر لکم من ذنوبکم ویؤخرکم الی اجل مسمی، وہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا اور تمہیں ایک مقررہ مدت تک مہلت دے دے گا، اور جب اللہ کا مقرر کیا ہوا وقت آ جائے تو اس میں تاخیر نہ ہوگی. کاش تم اس بات کو جان لو. نوح علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب، میں نے اپنی قوم کو رات اور دن دعوت دی، کوئی لمحہ نہیں چھوڑا، مگر میری دعوت سے ان کے فرار ہی میں اضافہ ہوا، مان کے نہیں دیے. اور میں نے جب بھی انہیں بلایا تاکہ تو انہیں معاف کر دے تو انہوں نے اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لی اور اپنے کپڑوں سے اپنے منہ ڈھانپ لیے اور اپنی روش پہ اڑ گئے اور تکبر کی انتہا کر دی. آج بھی ایسے لوگوں سے آپ کا واسطہ پڑتا ہوگا کہ جن کو ہر طریقے سے آپ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ کسی طرح ہاتھ نہیں آتے. پھر میں نے انہیں برملا دعوت دی، پھر انہیں اعلانیہ بھی سمجھایا اور چپکے بھی، یعنی رسالت کے پیغام کو پہنچانے کے لیے انتہا درجے کی کوششیں کی.
فقلت استغفروا ربکم، میں نے کہا کہ اپنے رب سے معافی مانگ لو، استغفار کر لو، بلا شبہ وہ بڑا معاف کرنے والا ہے. کیا فائدہ ہوگا استغفار کا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، تم پر آسمان سے خوب بارشیں برسائے گا، اور تمہاری مال اور اولاد سے مدد کرے گا، تمہارے لیے باغ پیدا کرے گا اور نہریں جاری کرے گا. تو یہ استغفار کے فائدے ہیں جو قرآن سے پتہ چلتے ہیں کہ دنیا کی نعمتیں استغفار سے حاصل ہوتی ہیں، استغفار کرنے سے اللہ کی رحمت ملتی ہے اور دنیا کا بھی بہترین سامان ملتا ہے، اللہ کے عذاب سے رکاوٹ ہوتی ہے، یعنی کوئی مصیبت آنے والی ہوتی ہے تو وہ ٹل جاتی ہے. مالکم لا ترجون للہ وقارا، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ کے وقار کا خیال نہیں رکھتے، یعنی اللہ کا خوف تمہیں نہیں، اللہ سے حیا نہیں کرتے، حالانکہ اس نے تمہیں کئی حالتوں سے گزار کے پیدا کیا. کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ نے کس طرح سات آسمانوں کو اوپر تلے پیدا کیا؟ وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا، اور ان میں چاند کو نور اور سورج کو چراغ بنایا، اور اللہ نے تمہیں زمین سے عجب طرح اگایا، یعنی زمین کی خوراک پر ہی تم پل کر ماں کے پیٹ میں بڑے ہوتے ہو اور دنیا میں بھی پھر پھلتے پھولتے ہو، پھر اسی زمین میں تمہیں واپس لے جایا جائے گا. سبحان اللہ، دو اپوزٹ خصوصیات، زمین سے نکلی ہوئی چیز سے ہی انسان بڑھتا ہے، پھلتا ہے، پھولتا ہے، اور پھر جب اس کا جسم بڑھ جاتا ہے اور وہ مر جاتا ہے تو دوبارہ زمین واپس اپنے اندر اس کو ڈیزالو بھی کر لیتی ہے، اب اس کو بڑا نہیں کرتی، اب اس کو ختم کر دیتی ہے. یہ سب کچھ کس کے حکم سے ہو رہا ہے؟ اللہ ہی کے حکم سے. اور اللہ نے تمہیں زمین سے عجب طرح اگایا، پھر اسی زمین میں تمہیں واپس لے جائے گا اور پھر دوبارہ اسی سے نکھال کھڑا کرے گا، اور اللہ ہی نے تمہارے لیے زمین کو فرش کی طرح بچھا دیا تاکہ تم اس کے کھلے راستوں میں چل سکو. نوح علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، ان لوگوں نے میری نافرمانی کی اور ان لوگوں کے پیچھے لگ گئے جن کے مال اور اولاد نے ان کے لیے خسارہ ہی بڑھا دیا، یعنی بگڑے ہوئے لوگوں کی پیروی کی اور ایک کے بعد ایک جنریشن بگڑتی چلی گئی. وہ مکرو مکرن کبارا، اور ان لوگوں نے بڑے بڑے مکر و فریب کیے اور کہا اپنے الہوں کو کبھی نہ چھوڑنا، نہ ود کو، نہ سوا کو، نہ یغوس کو، نہ یعوق کو، اور نہ نصر کو، یہ ان کے بڑے بتوں کے نام تھے، اور اصل میں یہ بڑے بزرگ تھے، بڑی بڑی شخصیات تھیں جن کے مرنے کے بعد انہوں نے ان کی تصویریں اور بت بنا لیے، اور پھر یہ کہہ کے کہ یہ ہمیں اللہ کی یاد دلاتے ہیں، اور کچھ عرصے کے بعد جب وہ جنریشن ختم ہوئی تو اگلی جنریشن نے ڈائریکٹ انہی کی پوجا شروع کر دی، اور یہاں سے بت پرستی کا آغاز ہوا، اور انہوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے. تو اب تو بھی ان ظالموں کی گمراہی میں ہی اضافہ کر دے. مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا نارا، چنانچہ وہ لوگ اپنے گناہوں کی پاداش میں غرق کیے گئے تھے اور جہنم میں داخل کر دیے گئے. اغرقوا ادخلوا، دونوں مجھول کے صیغے ہیں. تو یہ کون سی آگ ہے؟ سمندر میں یا پانی میں تو آگ نہیں ہوتی. آل فرعون کو سمندر میں ڈبایا گیا، ان کے لیے بھی آگ کی بات کی گئی، اور قوم نوح کو پانی میں ڈبایا گیا اور یہاں بھی آگ کی بات کی گئی. تو جو عالم برزخ ہے وہ دنیا کی زندگی سے بالکل مختلف ہے، اور برزخ کی زندگی میں نعمتیں بھی ہیں اور آگ بھی ہے، عذاب بھی ہے. پھر انہوں نے اپنے لیے اللہ سے بچانے والا کوئی مددگار نہ پایا، اور نوح نے کہا، اے میرے رب، کافروں میں سے کوئی بھی زمین پر بسنے والا نہ چھوڑ، اگر تو نے انہیں چھوڑ دیا تو وہ تیرے بندوں کو گمراہ کر دیں گے، اور ان سے جو اولاد ہوگی وہ بھی بد کردار اور سخت کافر ہی ہوگی. رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مؤمنا ولی المؤمنین والمؤمنات ولا تزد الظالمین الا تبارا. اے میرے رب، مجھے، میرے والدین کو، اور ہر اس شخص کو جو میرے گھر میں مومن کی حیثیت سے داخل ہو، اور سب مومن مردوں اور عورتوں کو معاف کر دے، اور ظالموں کے لیے اور زیادہ ہلاکت بڑھا دے. تو یہاں سے دعا کرنے کا طریقہ بھی پتہ چل رہا ہے، اور وہ کیا کہ انسان پہلے اپنے لیے دعا کرے، پھر جو قریب ترین ہے، جن کا احسان سب سے زیادہ ہے ہم پر، والدین کے لیے، اور پھر اس کے بعد جو بھی مومن ہے ان سب کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے لیے دعا کرنے لگتے تو پہلے اپنے لیے کرتے تھے. سورۃ الجن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. آپ کہہ دیجئے مجھے وحی کی گئی ہے, یعنی وحی کے ذریعے بتایا گیا, آپ عالم الغیب نہیں تھے, کہ جنوں کے ایک گروہ نے اس قرآن کو غور سے سنا پھر جا کر اپنی قوم سے کہا کہ ہم نے بڑا عجیب قرآن سنا ہے جو بھلائی کی راہ بتاتا ہے. سبحان اللہ, جنوں کو ایک سٹنگ میں پتا چل گیا کہ قرآن ہدایت کی طرف بلاتا ہے. سو ہم اس پر ایمان لے آئے اور ہم آئندہ کبھی کسی کو اپنے رب کا شریک نہ ٹھہرائیں گے. یہ بھی پتا چل گیا کہ قرآن شرک سے روکتا ہے. تو جن ایمان لے آئے, لیکن اے اہل مکہ تم نقصان میں پڑ گئے, تم نے کفر کیا اور خسارہ اٹھایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان و زمین کے درمیان جتنی چیزیں ہیں وہ سب جانتی ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں سوائے نافرمان جنوں اور انسانوں کے, وہ نہیں مانتے. اور ہمارے رب کی شان بڑی بلند ہے, اس نے کسی کو بیوی یا بیٹا نہیں بنایا. اور یہ کہ ہمارے نادان لوگ اللہ کے ذمے بہت سی جھوٹی باتیں لگاتے رہے ہیں. اور یہ کہ ہم نے تو یہ سمجھ رکھا تھا کہ انسان اور جن اللہ کے بارے میں کبھی جھوٹ بول نہیں سکتے. اور یہ کہ انسانوں میں سے کچھ لوگ جنوں کے کچھ لوگوں کی پناہ مانگا کرتے تھے, چنانچہ انہوں نے جنوں کے غرور کو اور زیادہ بڑھا دیا تھا. اور آج تک لوگ جنوں کی پناہ لیتے رہتے ہیں, حالانکہ جنوں سے بچنے کے لیے اگر کسی بھی جگہ پر انسان رکے, جنگل بیابان میں, تو یہ کلمہ پڑھ لے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, تو کوئی چیز وہاں سے نکلنے تک اس کو نقصان نہیں دیتی. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کی پناہ لینا, جسے کعب الاحبار کہتے ہیں, اگر میں چند کلمات نہ پڑھتا تو یہودی مجھے گدا بنا دیتے. لوگوں نے پوچھا وہ کیا ہے, تو کعب نے کہا اعوذ بوجہ اللہ العظیم الذی لیس شیء اعظم من وبکلمات اللہ التامات آخر تک. اور یہ کہ انسان بھی ایسا ہی خیال کرتے تھے جیسے تم کرتے ہو کہ اللہ کبھی کسی کو دوبارہ نہ اٹھائے گا. اور یہ کہ ہم نے آسمان کو ٹٹولا تو اسے سخت پہرہ داروں اور شہابوں سے بھرا ہوا پایا. اور یہ کہ ہم سننے کے لیے آسمان کے ٹھکانوں میں بیٹھا کرتے تھے, مگر اب جو سننے کو کان لگاتا ہے تو اپنے لیے ایک شہاب کو تاک لگائے ہوئے پاتا ہے. اور یہ کہ ہم یہ نہیں جان سکے کہ اہل زمین کے ساتھ کسی برے معاملے کا ارادہ کیا گیا ہے یا ان کا رب انہیں راہ راست پر لانا چاہتا ہے. اور یہ کہ ہم میں سے کچھ نیک لوگ ہیں اور کچھ اس سے کم درجے کے, ہم مختلف طریقوں میں بٹے ہوئے ہیں. یہ جنات کی کچھ تفصیلات یہاں سے ہمیں پتہ چلتی ہیں کہ وہ بھی مختلف طریقوں پہ چل رہے ہیں. اور یہ کہ ہمیں اس بات کا یقین ہو چکا ہے کہ ہم نہ تو اللہ کو زمین میں چھپ کر عاجز کر سکتے ہیں اور نہ ہی بھاگ کر اسے ہرا سکتے ہیں. اور یہ کہ جب ہم نے ہدایت کی بات سن لی تو ہم اس پر ایمان لے آئے. اب جو شخص بھی اپنے رب پر ایمان لائے گا اسے نہ حق تلفی کا ڈر ہوگا اور نہ زبردستی کا. اور یہ کہ ہم میں سے کچھ تو مسلمان ہیں, فرما بردار ہیں, اور کچھ بے انصاف لوگ ہیں. اور جو فرما بردار بن گیا تو ایسے ہی لوگوں نے بھلائی کا راستہ اختیار کر لیا, اور جو بے انصاف ہیں وہ دوزخ کا ایندھن بنیں گے. اور اگر لوگ سیدھی راہ پر قائم رہتے تو ہم انہیں با افراط پانی سے سیراب کرتے. سیدھی راہ پہ چلنے کا فائدہ کہ اللہ کی طرف سے نعمتیں آتی ہیں, رحمتیں آتی ہیں, پانی کی کمی نہیں ہوتی. اور سیدھا راستہ کون سا راستہ ہے؟ اسلام کا راستہ, اللہ کی اطاعت کا راستہ, صراط مستقیم. یہود و نصارہ کو کہا گیا قرآن میں کہ اگر وہ واقعی تورات اور انجیل کی پابندی کرتے اور ان کی طرف جو ان کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا تو یقیناً وہ اپنے اوپر سے اور اپنے پاؤں کے نیچے سے کھاتے. یعنی جب انسان اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرتا ہے, گناہوں سے بچتا ہے, تو رزق میں بھی فراوانی ہوتی ہے. تاکہ اس نعمت سے ان کی آزمائش کریں, لیکن یہ یاد رکھیں جتنا زیادہ رزق ہوتا ہے اتنا زیادہ امتحان بھی ہوتا ہے, کہ اس کو کہاں سے کمایا, کہاں خرچ کیا. قیامت کے دن یہ دو بڑے اہم سوال ہوں گے. اور جو شخص اپنے رب کے ذکر سے منہ موڑے گا تو وہ اسے سخت عذاب میں مبتلا کرے گا. اور یہ کہ مسجدیں اللہ کے لیے ہیں, لہٰذا اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو. یعنی وہاں پر صرف اللہ کا ذکر ہونا چاہیے, دوسرے کاموں کی وہاں ممانعت ہے, جیسے تجارت کرنے کی اور گزرگاہ بنانے کی اور کھیل کود کی جگہ بنانے کی. مسجد میں خاص طور پر دنیا داری کی ممانعت کی گئی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قریب آخری زمانے میں ایسے لوگ ہوں گے جو مسجدوں میں حلقوں کی صورت میں بیٹھیں گے سرکل بنا کے. ان کی سب سے بڑی فکر دنیا ہوگی,
پس تم ان کے پاس نہ بیٹھنا، کیونکہ اللہ کو ایسے لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں۔ مسجد میں گمشدہ چیزوں کا بھی اعلان نہیں کرنا چاہیے۔ وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا، اور جب اللہ کا بندہ اللہ کو پکارنے کے لیے یعنی کعبہ میں کھڑا ہوا تو لوگ اس پر ٹوٹ پڑنے کو تیار ہو گئے۔ آپ ان سے کہہ دیجئے، میں تو صرف اپنے رب کو پکارتا ہوں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا، کہیے کہ میں تمہارے لیے نہ کسی نقصان کا اختیار رکھتا ہوں اور نہ کسی بھلائی کا، آپ کہیے کہ مجھے اللہ سے ہرگز کوئی نہ بچا سکے گا اور نہ ہی میں اس کے سوا کوئی پناہ کی جگہ پا سکوں گا، میں تو صرف یہ کر سکتا ہوں کہ اللہ کا حکم اور اس کے پیغام لوگوں تک پہنچا دوں، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا تو اس کے لیے جہنم کی آگ ہے اور ایسے لوگ اس میں ہمیشہ رہیں گے، یہ لوگ اپنی روش سے باز نہیں آئیں گے یہاں تک کہ وہ عذاب دیکھ نہ لیں جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، پھر جلد ہی انہیں معلوم ہو جائے گا کہ کس کے مددگار کمزور اور گنتی میں کم ہیں۔ آپ ان سے کہہ دیجئے، میں نہیں جانتا کہ جس عذاب کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ قریب ہے یا اس کے لیے میرا رب کوئی لمبی مدت مقرر کر دے، وہ غیب کا جاننے والا ہے اور اپنے غیب پر کسی کو آگاہ نہیں کرتا سوائے ایسے رسول کے جسے وہ کوئی غیب کی بات بتانا پسند کرے، یعنی پورے کا پورا غیب اللہ نے کسی کو بھی نہیں بتایا، جتنا جس نبی کو چاہا آگاہ کیا، تو جسے وہ کوئی غیب کی بات بتانا پسند کرے پھر وہ اس وحی کے آگے اور پیچھے محافظ لگا دیتا ہے تاکہ اسے معلوم ہو جائے کہ انہوں نے اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے اور اس نے ان تمام چیزوں کا احاطہ کر رکھا ہے جو ان کے پاس ہیں اور ہر چیز کو گن گن کر شمار کر رکھا ہے۔ سورۃ المزمل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے کپڑا اوڑھنے والے، رات کا تھوڑا حصہ چھوڑ کر باقی رات نماز میں کھڑے رہا کیجئے، رات کا نصف حصہ یا اس سے کچھ کم کر لیجئے یا اس سے زیادہ کیجئے، اور قرآن کو خوب ٹہر ٹہر کر پڑھا کیجئے، یعنی قیام اللیل میں بھی قرآن کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھنا چاہیے، بہت تیز نہیں پڑھنا چاہیے۔ ترتیل کی بات یہاں کی گئی ہے اور ترتیل سے مراد ٹھہر ٹھہر کے لمبا کر کے حرکات کو نمایاں کر کے حروف کو واضح کر کے پڑھنا ہے، کیونکہ ترتیل کے ساتھ جب قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے تو یہ غور و فکر میں معاون و مددگار ہوتا ہے، اور تیز پڑھنے والا نہ خود سمجھتا کیا پڑھ رہا ہے اور نہ دوسرے کو سمجھ آتی کہ کیا پڑھا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قرآت میں ایک ایک حرف کو ٹھہر ٹھہر کر ادا کرتے تھے، جب رحمت والی آیت سے گزرتے تو رک کر رحمت کا سوال کرتے، اور جب عذاب والی آیت سے گزرتے تو عذاب سے پناہ مانگتے تھے۔ پھر اسی طرح قرآن کو خوبصورت آواز سے بھی پڑھنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زین القرآن باصواتکم، اپنی آوازوں کے ذریعے قرآن کو زینت بخشو۔ اور اسی طرح ایک دن یا رات میں ختم نہیں کرنا چاہیے، اتنی تیزی سے نہیں پڑھنا چاہیے۔ مسلم بن مخراق کہتے ہیں، میں نے عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہا، اے ام المومنین، کچھ لوگ ایسے ہیں جو ایک ہی رات میں دو یا تین بار قرآن پڑھ لیتے ہیں، شبینہ وغیرہ جو لوگ کرتے ہیں نا۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، ان لوگوں کا پڑھنا نہ پڑھنا برابر ہے، یعنی انہوں نے کیا پڑھا جس میں سے نہ کچھ سمجھا اور نہ ہی اس کا حق ادا کیا، اس کی قرآت کا بھی حق ادا نہیں کیا۔ بلا شبہ ہم آپ پر ایک بھاری کلام نازل کرنے والے ہیں۔ بھاری کلام وحی الہی جب نازل ہوتی تھی تو آپ پر بہت سخت کیفیت ہوتی تھی اور آپ کے اوپر گویا ایک بوجھ پڑ جاتا تھا، آپ کے چہرے پر پسینے کے قطرے ٹپکنے لگتے تھے۔ ان ناشیت اللیل ہی اشد وطئا و اقوی مقیلا، رات کا اٹھنا یقینا نفس کو بہت کچلنے والا ہے اور قرآن پڑھنے کے لیے زیادہ موزوں وقت ہے، یعنی دن کے مقابلے میں بھی رات کو پڑھنا اور نماز میں پڑھنا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ وہ خاموشی کا وقت ہوتا ہے، توجہ جمع ہوتی ہے، سمجھنے کا وقت ہوتا ہے۔ دن کو کوئی آ رہا ہے، کوئی جا رہا ہے، کوئی شور ہے، کہیں کام کا وقت ہے، جلدی جلدی انسان کرتا ہے کہ میں نے اپنے جاب پہ جانا ہے، کام پہ جانا ہے، تو اس میں وہ تاثیر نہیں آتی جس طرح رات کے قیام میں قرآن کو سننے کی۔ اور اب قیام کی راتیں بھی آ رہی ہیں، ابھی تراویح بھی قیام اللیل ہی ہے، لیکن رات کے پچھلے پہر میں خاص طور پر اور زیادہ سکون ہو جاتا ہے۔
حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رات کا قیام مت چھوڑو، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نہیں چھوڑتے تھے. اگر آپ بیمار ہوتے یا کسل مندی کی کیفیت ہوتی تو بیٹھ کر نماز پڑھ لیا کرتے تھے، یعنی اگر کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھی جا سکتی تو بھی نماز نہیں چھوڑ دو، بلکہ بیٹھ کے پڑھ لو مگر پڑھو صحیح. صحابہ کرام اہتمام سے رات کی نمازیں پڑھا کرتے تھے، ان کے نزدیک رات کے قیام کی بہت اہمیت تھی. فضیل بن عیاض نے کہا، جب تم قیام اللیل اور دن کے روزے پر قادر نہ ہو تو جان لو کہ محروم کر دیے گئے ہو، جکڑ دیے گئے ہو، تمہارے گناہوں نے تمہیں جکڑ دیا ہے، تمہارے گناہوں نے جکڑ دیا اس لیے تم نہیں پڑھ سکتے. ایک آدمی نے حسن بصری سے کہا، اے ابو سعید، میں رات عافیت کی حالت میں گزارتا ہوں، وضو کرنا بھی پسند کرتا ہوں، تو کیا وجہ ہے کہ میں تہجد کے لیے اٹھ نہیں سکتا؟ تو انہوں نے کہا، تمہارے گناہوں نے تمہیں جکڑ لیا ہے، اور رات کے قیام کے لیے دن کو قیلولہ لازم ہے. سفیان ثوری کہتے ہیں، کم کھانے کو لازم کر لو، تم رات کے قیام کے مالک بن جاؤ گے. دن کے وقت آپ کو لمبی چوڑی مصروفیات ہوتی ہیں، لہذا رات کو اپنے رب کا نام ذکر کیا کیجئے اور ہر طرف سے توجہ ہٹا کر اسی کی طرف متوجہ ہو جائیے، فل کانسنٹریشن کے ساتھ. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو فاتخذہ وکیلا، وہ مشرق و مغرب کا مالک ہے، اس کے سوا کوئی الہ نہیں، لہذا اسے ہی اپنا کارساز بنا لیجئے. وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا، اور جو کچھ کافر کہتے ہیں اس پر صبر کیجئے اور شریفانہ طریقے سے ان سے الگ ہو جائیے، اور جھٹلانے والے کھاتے پیتے لوگوں کا معاملہ مجھ پر چھوڑ دیجئے اور تھوڑی مدت انہیں اسی حال میں رہنے دیجئے. ہمارے پاس ان لوگوں کے لیے بیڑیاں بھی ہیں اور دوزخ بھی، اور گلے میں پھنس جانے والا کھانا اور دردناک عذاب بھی. جس دن زمین اور پہاڑ لرزنے لگیں گے اور پہاڑ بھربری ریت کے پھسلتے ہوئے تودے بن جائیں گے، اور وہ ریت بھی پھر اڑا دی جائے گی. بلا شبہ ہم نے تمہارے پاس ایک رسول تم پر گواہ بنا کر بھیجا ہے، جیسے ہم نے فرعون کے پاس ایک رسول بھیجا تھا. کون؟ موسیٰ علیہ السلام. پھر فرعون نے رسول کی بات نہ مانی تو ہم نے اسے بڑی سختی کے ساتھ پکڑ لیا. اب اگر تم نے اس رسول کا انکار کر دیا تو اس دن کی سختی سے کیسے بچو گے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا، جس کی سختی سے آسمان پھٹ جائے گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے جو پورا ہو کر رہے گا. ان ھذہ تذکرہ فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، یہ قرآن یقیناً ایک نصیحت ہے، اب جو چاہے وہ اپنے رب کی طرف جانے والی راہ اختیار کر لے. یہ قرآن انسان کو رب سے جوڑتا ہے، رب کی طرف لے جاتا ہے، اب جس کا جی چاہے اس سے مضبوط تعلق قائم کر لے. آپ کا رب یقیناً جانتا ہے کہ آپ تقریباً دو تہائی رات اور کبھی نصف رات کبھی ایک تہائی رات نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، اور آپ کے ساتھیوں میں سے بھی ایک گروہ کھڑا ہوتا ہے، اور رات دن کو تو اللہ ہی کم یا زیادہ کرتا ہے، کبھی راتیں لمبی ہو جاتی ہیں کبھی چھوٹی ہو جاتی ہیں. اسے معلوم ہے کہ تم اوقات کا صحیح شمار نہ کر سکو گے. کیوں؟ کیونکہ کوئی گھڑیاں نہیں تھی اس وقت، لہذا اس نے تم پر مہربانی کر دی. اب جتنا قرآن آسانی سے پڑھ سکو پڑھ لیا کرو. اسے معلوم ہے کہ تم میں سے کچھ بیمار ہوں گے، کچھ دوسرے اللہ کے فضل کی تلاش میں سفر کرتے ہیں، اور کچھ دوسرے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، لہذا جتنا قرآن آسانی سے پڑھ سکو پڑھ لیا کرو، اور نماز قائم کرو، اور زکوٰۃ ادا کیا کرو، اور اللہ کو اچھا قرض دیتے رہو، اور جو بھی بھلائی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے تو اسے اللہ کے ہاں اس حال میں موجود پاؤ گے کہ وہ اصل عمل سے بہتر اور اجر کے لحاظ سے بہت زیادہ ہوگی. اور اللہ سے معافی مانگتے رہو، اللہ یقیناً بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. تو جتنا انسان کے لیے ممکن ہو آخری رات میں اٹھے اور قیام کرے، اور اگر سمجھے کہ نہیں اٹھ سکتا تو عشاء کی نماز کے بعد کچھ نوافل پڑھ کے سو جائے تاکہ اس کا قیام اللیل ہو جائے. سورۃ المدثر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کمبل اوڑھے سو رہے ہو، اٹھیے اور لوگوں کو برے انجام سے ڈرائیے اور اپنے رب کی بڑائی بیان کیجیے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر کہنا زمین و آسمان کے درمیان کی فضا کو بھر دیتا ہے۔ اللہ کے جو محبوب کلمات ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو ان میں اللہ اکبر بھی آتا ہے۔ اور جب اللہ اکبر کبیرہ کہا جاتا ہے تو آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ ابن عمر کہتے ہیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے کہ جماعت میں سے ایک آدمی نے کہا، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرتم و اصیلا، تو آپ نے فرمایا یہ کلمات کس نے کہے ہیں؟ تو جماعت میں سے ایک آدمی نے عرض کیا کہ میں ہوں اے اللہ کے رسول۔ آپ نے فرمایا، مجھے تعجب ہوا کہ اس کے لیے آسمان کے دروازے کھولے گئے ہیں۔ یعنی جب انسان محبت کے ساتھ اللہ کی تعریف، تسبیح اور تکبیر بیان کرتا ہے تو اس کی قدر کی جاتی ہے۔ ابن عمر کہتے ہیں، میں نے ان کلمات کو پھر کبھی نہیں چھوڑا جب سے ان کے بارے میں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، یعنی میں نے ان کو اپنی زندگی میں شامل کر لیا۔ اور خاص طور پر نماز کے آغاز میں ہاتھ باندھ کے ہم صرف سبحانک اللہم و بحمدک کا پڑھتے تو اس جگہ بھی ان کو پڑھا جا سکتا ہے۔ نماز کے اذکار کتاب آپ کے پاس ہوگی، اس میں یہ ساری تفصیلات آپ کو مل جائیں گی، الگ الگ پیپرز بھی ہیں۔ وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اور اپنے کپڑے پاک صاف رکھیے، کپڑوں کو صاف رکھیے۔ صاف لباس جو ہے وہ عبادت کا مزہ دوبالا کر دیتا ہے، اور کپڑوں میں بو اور گندے کپڑے جو ہیں وہ انسان کے اندر سستی پیدا کرتے ہیں۔ اور لباس جو ہے وہ انسان کی ظاہری شخصیت کی علامت بھی ہوتا ہے، تو مطلب یہ کہ پاک دامنی اور عفت اختیار کیجیے۔ والرجز فاہجر، اور گندگی سے دور رہیے۔ ولا تمنن تستکثر، اور زیادہ حاصل کرنے کے لیے احسان نہ کیجیے۔ ولربک فاصبر، اور اپنے رب کی خاطر صبر کیجیے۔ یعنی یہ پیغام آپ پہنچانے لگے، مشکلات آئیں گی لیکن صبر کرتے جائیے۔ حقیقت یہ ہے کہ دین کا کوئی بھی کام صبر کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ امتحان لیتا ہے، آزماتا ہے، ٹیسٹ کرتا ہے کہ کون اس رستے پر قائم رہتا ہے۔ فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ، پھر جب سور میں پھونک ماری جائے گی، فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ، تو یہ دن بڑا کٹھن ہوگا۔ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٍ، کافروں کے لیے آسان نہ ہوگا۔ ذرنی ومن خلقت وحیدا، مجھے چھوڑ دیجئے اور اسے جسے میں نے اکیلا پیدا کیا۔ وجعلت له مالا ممدودا، اور اسے لمبا چوڑا مال عطا کیا۔ ڈیٹیلڈ اکاؤنٹس، وبنین شہودا، اور ہر وقت موجود رہنے والے بیٹے دیے۔ ومہدت له تمہیدا، اور ہر طرح سے اس کے لیے ریاست کی راہ ہموار کی۔ ثم یطمع ان ازید، پھر وہ تمہ رکھتا ہے کہ میں اسے اور بھی دوں۔ کلا انہ کان لآیاتنا عنیدا، ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ ہماری آیات سے عناد رکھتا ہے، اس کو ہمارے قرآن سے دشمنی ہے۔ میں ان قریب اسے ایک سخت چڑھائی چڑھاؤں گا۔ اس نے سوچا اور ایک بات بنانے کی کوشش کی، اس پر اللہ کی مار اس نے کیسی بات بنائی، پھر اس پہ اللہ کی مار اس نے کیسی بات بنائی، پھر اس نے اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا، پھر اس نے پیشانی سکیڑی اور منہ بسورا، پھر وہاں سے چلا گیا اور تکبر میں آ گیا، آخرکار یہ کہا، یہ تو محض جادو ہے جو نقل در نقل چلا رہا ہے، یہ بس انسانی کا قول ہے۔ یعنی قرآن کے بارے میں اتنی لمبی چوڑی باتوں کے بعد یہ تبصرہ کیا۔ فرمایا، سأصلیہ سقر، جلد ہی میں اسے سقر میں جھونک دوں گا، اور آپ کیا جانے کہ سقر کیا ہے، وہ نہ باقی رکھے گی نہ چھوڑے گی، کھال کو جھلس دینے والی، اس پر 19 فرشتے مقرر ہیں۔ ہم نے دوزخ کے محافظ فرشتوں ہی کو بنایا ہے، اور ان کی تعداد کو کافروں کے لیے آزمائش بنا دیا ہے، تاکہ اہل کتاب کو یقین آ جائے اور ایمانداروں کا ایمان زیادہ ہو، اور اہل کتاب اور ایماندار کسی شک میں نہ رہیں، اور تاکہ دل کے مریض اور کافر یہ کہیں کہ بھلا اللہ کا اس مثال سے کیا مطلب، اسی طرح اللہ جسے چاہے گمراہ کر دیتا ہے اور جسے چاہے ہدایت دیتا ہے، اور آپ کے رب کے لشکروں کو خود اس کے سوا کوئی اور نہیں جانتا۔ یہ دوزخ کا ذکر صرف اس لیے ہے کہ لوگوں کو نصیحت ہو۔ وما ہی الا ذکرا للبشر، کلا والقمر، مگر یہ لوگ ہرگز نصیحت قبول نہ کریں گے،
قسم ہے چاند کی، اور رات کی جب وہ جانے لگے، اور صبح کی جب وہ روشن ہو جائے۔ دوزخ بھی بڑی چیزوں میں سے ایک ہے، یعنی جس طرح یہ بڑی بڑی نشانیاں دن اور رات، چاند، سورج وغیرہ، اسی طرح جہنم بھی بہت بڑی بلا ہے۔ وہ انسانوں کے لیے موجب خوف ہے جو تم میں سے آگے بڑھنا چاہے یا پیچھے رہنا چاہے۔ ہر شخص اپنے اعمال کے بدلے گروی پڑا ہوا ہے سوائے دائیں ہاتھ والوں کے، وہ جنتوں میں ہوں گے۔ مجرموں سے پوچھتے ہوں گے تمہیں کیا چیز دوزخ میں لے گئی، وہ کہیں گے ہم نماز ادا نہیں کرتے تھے، لم نکن من المصلین۔ اللہ رحم کرے سب پر اور سب کو نمازی بنا دے۔ ولم نکن نطعم المسکین، اور ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے۔ وکنا نخوض مع الخائضین، اور ہم بحثیں کرنے والوں کے ساتھ مل کے بحثیں کرتے تھے۔ تو یاد رکھیے، جو نماز کو ضائع کر دے اور نیکی کے کام کو ضائع کر دے، پھر اس کے لیے جہنم ہی کافی ہے۔ نیکی میں کسی چیز کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، خواہ تم کسی کو ایک رسی ہی دو یا جوتی کا تسمہ ہی دو، کیونکہ بعض اوقات اس کی وہی شدید ضرورت ہو سکتی ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کھجور کا ٹکڑا ہی کیوں نہ دو، آپ نے فرمایا چاہے جلا ہوا کھر ہی کیوں نہ دو۔ یہ سب چیزیں بہت معمولی ہیں، لیکن انسان کے نجات کے لیے ہو سکتا ہے انہیں میں سے کچھ کافی ہو جائے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ لوگوں میں مسکینوں کے ساتھ سب سے بہتر سلوک کرنے والے جعفر بن ابی طالب تھے، ہمیں اپنے گھر لے جاتے اور جو کچھ بھی ان کے گھر میں موجود ہوتا وہ ہمیں کھلاتے۔ بعض اوقات تو ایسا ہوتا کہ صرف شہد یا گھی کی کپی نکال کے لاتے جس میں کچھ نہیں ہوتا تھا، اور ہم اسے پھاڑ کر اس میں جو کچھ ہوتا چاٹ لیتے کہ چلو کچھ تو آسرا ہو جائے۔ پھر اپنا پانی کسی کو دینا، یہ بھی ایک صدقہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا اپنے ڈول سے دوسرے بھائی کے ڈول میں پانی انڈیل دینا بھی صدقہ ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے یہ آگ سے بچانے والی ہیں۔ اور بےہودہ بحث کرنے والوں کے ساتھ ہم بھی لگے رہتے تھے، یہاں غیر مناسب گفتگو کرنے پہ تنبیہ ہے، یعنی چاہے یہ دین کے بارے میں ہو چاہے دنیا کے بارے میں لغو باتیں ہوں، تو ان میں سے بھی بعض باتیں ایسی ہو جاتی ہیں جو انسان کو جہنم تک لے جاتی ہیں۔ اس لیے بہت محتاط رہنا چاہیے، فضول باتوں سے بچنا چاہیے۔ وکنا نکذب بیوم الدین، اور ہم روز جزا کو جھٹلایا کرتے تھے یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی۔ اس وقت سفارش کرنے والوں کی سفارش انہیں کچھ فائدہ نہ دے گی، پھر انہیں کیا ہو گیا ہے کہ نصیحت سے منہ موڑ رہے ہیں، جیسے وہ بد کے ہوئے گدے ہوں جو شیر کے ڈر سے بھاگ کھڑے ہوں۔ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا موویز وغیرہ میں جو بلڈر بیسٹ ہوتے ہیں، شیر جدھر سے آتا ہے تو وہ ایسے اندھا دھند بھاگ رہے ہوتے ہیں، تو ان کی مثال دے کے کہا جیسے وہ گدھے بھاگتے ہیں نا، تو ایسے یہ نا سمجھ لوگ قرآن سے اور اللہ کی بات سے بھاگتے ہیں جو شیر کے ڈر سے بھاگ کھڑے ہوں۔ بلکہ ان میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ اسے کھلی ہوئی کتاب دی جائے، یعنی یہ تو پاسبل نہیں ہے اور اس کی ضرورت بھی نہیں ہے، ہرگز نہیں۔ بلکہ اصل بات یہ ہے کہ یہ لوگ آخرت سے نہیں ڈرتے، ہرگز نہیں، یہ تو ایک نصیحت ہے، اب جس کا جی چاہے اسے قبول کر لے، اور یہ لوگ نصیحت قبول نہ کریں گے الا یہ کہ اللہ ہی ایسا چاہے، وہی اس بات کا اہل ہے کہ اس سے ڈرا جائے، اور وہی معاف کر دینے کا اہل ہے۔ تو ایمان جو ہے وہ خوف اور امید کے درمیان ہے، جو اللہ سے جتنا ڈرتا ہے اتنا ہی معزز ہوتا ہے، اور یہ کامیابی پانے کا ذریعہ بھی ہے، اور اللہ کے خوف سے بہنے والے آنسوؤں کی بڑی فضیلت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک دو قطروں اور دو نشانوں سے زیادہ کوئی چیز محبوب نہیں، ایک وہ قطرہ جو اللہ کے خوف سے آنسو بن کر نکلے، اور دوسرا وہ خون کا قطرہ جو اللہ کی راہ میں بہے۔ ہم دنیا کے لیے تو بہت روتے ہیں، لیکن اللہ کے ڈر سے کم ہی روتے ہیں، تو اپنے رونے کو کنورٹ کر لیں، بس اللہ کے ڈر سے روئیں کہ جو میں نے کوئی غلط کام کیا اس پر اللہ تعالیٰ معاف کر دے۔ دنیا کی چیزوں کے لیے نہ روئیں، یہ تو بہت فانی اور عارضی ہیں۔ سورۃ القیامہ، بسم الله الرحمن الرحيم، لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الانسان ليفجر امامه۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ،
میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں اور میں ملامت کرنے والے نفس کی قسم کھاتا ہوں. قسم کیوں کھاتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اس چیز کو دلیل بناتے ہیں، گواہ لاتے ہیں کہ انسان کے اندر جو نفس ہے ملامت کرنے والا، وہ بھی چاہتا ہے کہ کوئی بدلے کا دن ہو، اور قیامت تو ہے ہی بدلے کا دن. کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیاں اکٹھی نہ کر سکیں گے؟ یعنی اس لیے انکار کرتا ہے کہ قیامت نہیں آئے گی کیونکہ ہڈیاں جمع نہیں ہو سکیں گی؟ کیوں نہیں؟ ہم اس بات پر قادر ہیں کہ پھر سے اس کی انگلیوں کے پور پور تک درست بنا دیں. بلکہ انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنے آگے آنے والے دنوں میں نافرمانی کرتا رہے. پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب ہوگا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جب آنکھیں چندھیا جائیں گی اور چاند گہنا جائے گا اور سورج اور چاند ملا دیے جائیں گے. اس دن انسان کہے گا، کہاں بھاگ کر جاؤں؟ ہرگز نہیں، اسے کوئی پناہ کی جگہ نہ ملے گی. اس دن آپ کے رب ہی کی طرف جا کر ٹھہرنا ہے. تو بہتر ہے انسان دنیا میں ہی اپنے رب کی طرف بار بار پلٹے. اس دن انسان کو بتایا جائے گا کہ اس نے آگے کیا بھیجا اور پیچھے کیا چھوڑا. بلکہ انسان اپنے آپ کو خود خوب دیکھنے والا ہے، خواہ وہ کتنی ہی معذرتیں پیش کرے. یعنی انسان اپنے ہاتھوں کی کمائی کو بھی دیکھ لے گا، اور جو اس کے بعد اس کے آثار رہے صدقہ جاریہ کے جو کام تھے وہ بھی دیکھ لے گا. کیونکہ دنیا میں انسان ایک درخت لگا کے فوت ہو گیا، اس نے تو پھل نہیں دیکھے کہ کس کس نے وہ کھائے اور کس کس کو فائدہ پہنچا، لیکن وہ سب اس کے نام اعمال میں درج ہوں گے اور قیامت کے دن ان کو دیکھ لے گا. اسی طرح برا کرنے والے برا کر کے چلے گئے، ان کی مثال کو دوسروں نے فالو کیا اور غلط کام کیے، تو وہ بھی وہ کل دیکھ لے گا. اسی طرح جو پرائرٹی تھی، پرائرٹی والے کام وہ بھی دیکھ لے گا، اور جن چیزوں کو اگنور کرتا رہا کل کر لیں گے بعد میں کر لیں گے، وہ بھی وہاں دیکھ لے گا کہ کس چیز کو پسے پش ڈال دیا. لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس وحی کو جلدی جلدی یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو حرکت نہ دیجیے. مطلب یہ ہے کہ حصول علم میں صبر سے کام لیجیے، علم کو ٹھہر ٹھہر کر اور خوب تحقیق کرنے کے بعد حاصل کیا جائے. ان علینا جمعہ وقرآنہ. اس وحی کو آپ کے دل میں جمع کرنا اور زبان سے پڑھوانا ہمارے ذمہ ہے. پھر جب ہم پڑھوا چکے تو پھر اسی طرح پڑھا کریں، پھر اس کا مطلب سمجھا دینا بھی ہمارے ذمہ ہے. تو قرآن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس طرح نازل کیا گیا تھا کہ اس کا معنی بھی آپ کو سمجھا دیا گیا تھا. اسی لیے آپ دیکھیے کہ قرآن کی تفسیر قرآن سے کرنے کے بعد سب سے پہلے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے کی جاتی ہے کہ وہاں اس آیت کا آپ نے خود کیا مطلب بتایا ہے. کلا بل تحبون العاجلہ. ہرگز نہیں، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ تم جلد حاصل ہونے والی دنیا کو چاہتے ہو. یعنی بعض اوقات انسان قرآن جلدی جلدی کیوں پڑھتا ہے، نیکی یا دین کا کام نماز جلدی جلدی کیوں کرتا ہے؟ تو یہاں پر اسی چیز کی طرف اشارہ کیا گیا کہ تم جلد حاصل ہونے والی چیز دنیا کو چاہتے ہو. یعنی اس کا تعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں کہ وہ اس لیے جلدی پڑھ رہے تھے. آپ جو کچھ کرتے تھے اور آپ کو جس چیز سے روکے گا اس میں ہمارے لیے ایک سبق ہوتا ہے. آپ تو اس لیے جلدی پڑھتے تھے کہ کہیں بھول نہ جائیں اور پہنچانے میں کوئی کمی نہ رہ جائے. وَتَذَرُونَ الْآخِرَةَ. اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. وجوہ یومئذ ناظرہ. اس دن کئی چہرے تر و تازہ ہوں گے. الی ربہا ناظرہ. اپنے رب کو دیکھ رہے ہوں گے. قیامت کے دن ایمان والوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ان سے بات کریں گے، ان کے سامنے ہنسیں گے، جسے دیکھ کر وہ سجدے میں گر پڑیں گے. اللہ کو ہر مومن تنہا بھی دیکھ پائے گا، اور اللہ کو دیکھنے میں کوئی چیز حائل نہ ہوگی. پھر جنت میں بھی اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کا دیدار پانے کے لیے انسان کو عمل کرنا چاہیے. وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ بَاسِرَةٌ تَظُنُّ أَن يُفْعَلَ بِهَا فَاقِرَةٌ. اور کئی چہرے اس دن پریشان ہوں گے اور سمجھتے ہوں گے کہ ان کے ساتھ کمر توڑ برتاؤ ہوگا. اب ان کی شامت آئی. كَلَّا إِذَا بَلَغَتِ التَّرَاقِي وَقِيلَ مَنْ رَاقٍ. ہرگز نہیں، جب جان ہنسلی تک پہنچ جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ ہے کوئی جو دم جھاڑ کرے. یاد رکھیے، عام بیماریوں میں دم جھاڑ فائدہ دیتا ہے اور یہ جائز بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ آپ مجھے نظر بد سے دم کرانے کا حکم دیتے تھے. تو اسے بھی پتا چلتا ہے کہ خود بھی دم کیا جا سکتا ہے اور کسی سے بھی کروایا جا سکتا ہے. اور جس کو دم کرنا آتا ہو اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو شخص اپنے بھائی کو فائدہ پہنچا سکتا ہو تو اسے ایسا کرنا چاہیے، کیونکہ وہ بہت ڈیسپریٹ، مجبور، پریشان انسان ہوتا ہے، اس کی مدد کی جائے.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود کو خود بھی دم کیا کرتے تھے، رات کو اپنے ہاتھوں پر معوذات کو پڑھ کے اپنے جسم پر پھیر لیتے تھے۔ جب بیمار پڑے تو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ آپ اپنے اوپر دم کر لیتے تھے، یعنی بیماری میں بھی اور ویسے بھی روزانہ رات کو آپ پڑھتے تھے۔ وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ، اور مرنے والے کو یقین ہو جاتا ہے کہ اس کی جدائی کا وقت آ گیا۔ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ، اور ایک پنڈلی دوسرے سے جڑ جاتی ہے۔ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ، اس دن تیرے رب کی طرف تیری روانگی ہوتی ہے، وہ واپسی کا دن ہے، یعنی موت کی جان کنی کے بعد، جان نکالنے کے بعد پھر واپس۔ اس نے نہ تو تصدیق کی اور نہ نماز ادا کی، استغفراللہ، بلکہ وہی کو الٹا جھٹلا دیا اور منہ موڑ لیا، پھر اکڑتا ہوا اپنے اہل خانہ کی طرف چل دیا۔ تجھ پر افسوس پر افسوس ہے، پھر افسوس پر افسوس ہے تجھ پر، کیا انسان نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اسے بغیر پوچھے ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ ایحسب الانسان ان یترک سدا، ایسے ہی بیکار چھوڑ دیا جائے گا؟ کیا وہ منی کی ایک بوند نہ تھی جو ٹپکائی گئی تھی؟ یعنی انسان اپنی اصل پہ تو غور کرے کہ وہ کہاں سے گرو ہوا ہے۔ پھر وہ لوتھڑا ہو گیا، پھر اللہ نے اسے ٹھیک انسان بنا دیا، پھر اس سے مرد اور عورت کی دو قسمیں بنائی، کیا وہ اس بات پہ قادر نہیں کہ پھر سے مردوں کو زندہ کر دے؟ سورۃ الانسان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ کیا انسان پر لامت ناہی زمانے سے ایک وقت ایسا بھی آیا ہے جب وہ کوئی قابل ذکر چیز نہ تھا؟ یعنی جب سے روح پیدا ہوئی انسان کی تو جسم تو اب آ کر ملے اور ہوش میں ہم اب آئے، تو ایک وقت تھا جب ہمارا کوئی نام نہیں تھا، ہمارا کوئی ذکر بھی نہیں تھا، ہمیں کوئی جانتا تک نہ تھا، حتیٰ کہ ہمارے والدین بھی نہیں تھے دنیا میں، تو پھر اللہ تعالیٰ ہی کے سسٹم کے تحت ہم وجود میں آئے۔ انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج، ہم نے انسان کو مرد اور عورت کے مخلوط نطفے سے پیدا کیا۔ نبتلیہ، کہ ہم اس کو آزمائیں، ہم اس کا امتحان لیتے رہتے ہیں۔ فجعلناہ سمیعاً بصیراً، پھر اسے سننے اور دیکھنے والا بنایا۔ یعنی انسان کو دوسری مخلوقات کی طرح نہیں پیدا کیا، بلکہ کچھ فیکلٹیز کے ساتھ پیدا کیا گیا تاکہ جو امتحان انسان سے لیا جا رہا ہے اس کو پورا کرے۔ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا، ہم نے یقیناً اسے راہ دکھا دی، اب خواہ وہ شکر گزار رہے یا ناشکرا بنے، یہ ہے انسان کی چوائس۔ انا اعتدنا للکافرین سلاسل و اغلالا و سعیرا، بلا شبہ ہم نے کافروں کے لیے زنجیریں، طوق اور بھڑکتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے۔ قیامت کے دن کافر کی ایک ڈاڑ احد پہاڑ برابر ہوگی، کھال کی چوڑائی 70 گز ہوگی، اتنا موٹا ہو جائے گا، ایک ران ورقان پہاڑ کے برابر ہوگی۔ اور جہنم میں اس کے بیٹھنے کی جگہ آپ نے فرمایا میرے اور ربضہ کے درمیانی فاصلے جتنی ہوگی، جو مدینہ سے 170 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ایک ایک جہنمی کتنا موٹا ہو جائے گا، کتنا بڑا ہو جائے گا، اور جتنا بڑا ہوگا اتنی سزا زیادہ۔ ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجہا کافورا، نیک لوگ شراب کے ایسے جام پیئیں گے جس میں کافور کی آمیزش ہوگی۔ ابرار کا انجام بتایا جا رہا ہے، متوفنا مع الابرار، این یشرب بها عباد اللہ یفجرونها تفجیرا، وہ ایک چشمہ ہے جس سے اللہ کے بندے پیئیں گے اور جہاں چاہیں گے بسہولت اس کی شاخیں نکال لیں گے۔ یہ کون لوگ ہوں گے خوش قسمت؟ یوفون بالنذر، یہ وہ لوگ ہوں گے جو اپنی نظر پوری کرتے ہیں، جو اللہ کے نام پہ مانی جاتی ہے۔ یا نظر وہ نیکی ہوتی ہے جو اللہ نے ہم پر لازم نہیں کی، ہم اس کو اپنے اوپر خود لازم کر لیتے ہیں۔
یعنی اللہ سے اجر پانے کے لیے جو کمٹمنٹس کی، اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی آفت ہر سو پھیلی ہوئی ہوگی. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، اور خود کھانے کی محبت کے باوجود وہ مسکین، یتیم اور قیدی کو کھانا کھلا دیتے ہیں. کھانا کھلانا افضل اعمال میں سے ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل اعمال مومن کو خوشی دینا ہے. تم اس کے ستر کو ڈھانپ دو، یعنی اس کو کوئی کپڑا پہنا دو، یا اس کی بھوک کو سیر کر دو، یا اس کی ضرورت پوری کر دو. تو یہ سب کیا ہیں؟ افضل اعمال. جنت کو واجب کرنے والا عمل ہے. ہانی بن یزید نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، مجھے کوئی ایسی چیز بتا دے جو جنت کو واجب کر دے، یعنی پکی ہو جائے جنت. فرمایا، حسن کلام، اچھی بات، اور کھانا کھلانے کو لازم پکڑ لو. حمزہ بن صہیب کہتے ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ نے صہیب سے کہا کہ تم میں کھانے کے معاملے میں اسراف کی خصلت ہے. تو انہوں نے فرمایا، یقیناً میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ تم میں سے بہترین وہ ہیں جو کھانا کھلانے والے ہیں، یعنی کہ مہمان نوازی بھی کرتے ہیں اور ویسے بھی کھلاتے ہیں، ہر طریقے سے جو کھلانے کا طریقہ ہو سکتا ہے. تو یہ اسراف میں نہیں آتا، یعنی اس میں مال خرچ کرنا، الا یہ کہ ضائع کیا جائے، ضائع نہیں کر سکتے. اور پھر اللہ تعالیٰ ایک کھجور کو اور ایک لقمے کو، اونلی ون مورسل، اس طرح بڑھاتا ہے جس طرح تم میں سے کوئی آدمی اپنے گھوڑے کے بچھیرے کو بڑھاتا ہے، یعنی اس کو گرو کرتا ہے، بڑا کرتا ہے، پالتا ہے. حتیٰ کہ ایک لقمہ جو آپ اسی کو کھلاتے ہیں وہ اجر و ثواب میں بہت پہاڑ کے برابر ہو جاتا ہے، اتنا بڑا اجر و ثواب ہے. اور اس کے لیے غریب اور مسکین یتیم کو کھلانا تو کھلانا ہی ہے، آپ کے مال میں سے کوئی بھی جو کھاتا ہے اس کا اجر آپ کو ملتا ہے. انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. اور انہیں کہتے ہیں، ہم تمہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے کھلا رہے ہیں، ہم تم سے نہ کوئی بدلہ چاہتے ہیں نہ شکریہ. کوئی بدلہ نہیں چاہتے، تعریف نہیں چاہتے، شکریہ بھی نہیں چاہتے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کسی پر احسان کر کے اس سے یہ بھی نہیں کہنا چاہیے کہ تم میرے لیے دعا کرو، کیونکہ یہ کہنا بھی احسان کا بدلہ مانگنا ہے. ویسے انسان دوسروں کو کہہ سکتا کہ دعا کریں، لیکن جب کوئی چیز آپ کسی کو دے رہے ہوں تو آپ بدلے میں یہ نہ کریں کہ کوئی تعریف کریں تو آپ کہ نہیں بس آپ دعا دے دیں. تو یہ بھی بدلہ مانگنا ہے. ہمیں اپنے رب سے اس دن کا ڈر لگتا ہے جو بہت منہ بنانے والا، سخت تیوری چڑھانے والا ہوگا. چنانچہ اللہ ایسے لوگوں کو اس دن کے شر سے بچا لے گا اور انہیں تازگی اور سرور بخشے گا. تازگی اور سرور، یعنی دنیا میں جو خیر بانٹنے والے ہوتے ہیں ان کے چہرے فریش ہوتے ہیں، کھلے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہی فریشنس قیامت کے دن بھی ان پر ہوگی، اور ان کے صبر کے بدلے انہیں جنت اور ریشمی لباس عطا کرے گا. وہ جنت میں تختوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے، وہاں نہ دھوپ کی حدت دیکھیں گے نہ سردی کی شدت. آپ دیکھیں آج کل ذرا سا موسم ٹھنڈے کی طرف جاتا ہے سب کہتے ہیں اوہ پھر سردی ہو گئی، اور ذرا سی دھوپ نکل آتی ہے تو کہتے ہیں اوہ گرمی ہو گئی. لیکن جنت میں ان دو کے بیچ میں ہی ویدر رہے گا پرماننٹلی، جس سے نہ کسی کو سردی لگے گی نہ گرمی لگے گی. یعنی اتنی مانیوٹ چیزوں کا بھی خیال رکھا گیا کہ ٹیمپریچر جو ہے وہ کتنا ہونا چاہیے، کیونکہ ٹیمپریچر کی سیٹنگ اگر ٹھیک نہ ہو تو سارے آرام اور کمفرٹ بیکار ہو جاتے ہیں. جنت کے درختوں کے سائے ان پر جھکے ہوئے ہوں گے، اور ان کے خوشے مکمل طور پر ان کے تابع فرما بنا دیے جائیں گے. بڑے بڑے درخت، لمبے سائے، جنت کے درختوں کے تنے سونے کے ہوں گے، موتی اور سونے کی جڑیں ہوں گی، اور ان پر چاندی کے برتن اور شیشے کے ساغر پھیرائے جائیں گے. شیشے بھی ایسے جو چاندی سے مرکب ہوں گے، اور انہیں منتظمین جنت نے خاص ترکیب سے بنایا ہوگا. وہاں انہیں شراب کے ایسے جام پلائے جائیں گے جن میں سونٹ کی آمیزش ہوگی. یہ جنت میں ایک چشمہ ہوگا جسے سلسبیل کہا جاتا ہے، اور ان کی خدمت کے لیے ایسے لڑکے دوڑتے پھر رہے ہوں گے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے. جب تم انہیں دیکھو تو سمجھو کہ وہ بکھرے ہوئے موتی ہیں. اتنی زبردست سروس. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں، کم تر درجے کا جنتی وہ ہے جس کے لیے 1000 خادم بھاگ دوڑ کر رہے ہوں گے، 1000 سرو کرنے والے. ہر خادم ایسے کام پر مامور ہوگا جس پہ اس کا ساتھی نہ ہوگا، ہر ایک الگ الگ آپ کے لیے کام کر رہا ہوگا، تو کسی بھی چیز کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا. اور جدھر بھی تم دیکھو تو نعمتیں ہی نعمتیں، اور ایک بہت بڑی سلطنت دیکھو گے، ہر طرف رونقیں ہی رونقیں. ان پر باریک ریشم اور گاڑھے ریشم کے لباس ہوں گے، اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے.
اور ان کا رب انہیں نہایت صاف ستھرے مشروب پلائے گا. وسقاهم ربهم شرابا طهورا. پیچھے آپ نے دیکھا کہ جنت کا ایک چشمہ ہوگا جسے جنتی جہاں چاہیں گے وہاں کے لے جائیں گے, یعنی خود پیئیں گے. دوسرے ولدان پلائیں گے, غلام پلائیں گے, خادم پلائیں گے, اور تیسرے اس سے بھی اعلیٰ درجے کے مقربون کو رب پلائے گا. وسقاهم ربهم شرابا طهورا. اور فرمائے گا یہ ہے تمہاری جزا اور تمہاری کوشش کی قدر کی گئی, یعنی معمولی نیکی کی بھی قدر کرنے والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے مسلمانوں کے راستے سے ایسی چیز ہٹا دی جو انہیں تکلیف پہنچاتی ہو, اللہ اس کے لیے نیکی لکھ دیتا ہے, اور جس کے لیے اللہ نیکی لکھ دے اس کی وجہ سے اسے جنت میں داخل کرتا ہے. اے نبی, ہم نے ہی یہ قرآن تھوڑا تھوڑا کر کے آپ پر نازل کیا ہے, لہٰذا آپ اپنے رب کے حکم کے مطابق صبر کیجئے اور ان میں سے کسی گناہگار یا ناشکرے کی بات نہ مانیے, اور صبح و شام اپنے رب کا نام یاد کیجئے, اور رات کو بھی اس کے حضور سجدہ کیجئے, اور رات کے طویل اوقات میں اس کی تسبیح کیجئے. یہ لوگ تو بس دنیا سے ہی محبت رکھتے ہیں, اور ان کے آگے جو بھاری دن آنے والا ہے اسے نظر انداز کر دیتے ہیں. ہم نے ہی انہیں پیدا کیا اور ان کے جوڑ بند مضبوط کیے, اور جب ہم چاہیں ایسے ہی اور لوگ ان کی جگہ پر لے آئیں. ان ھذہ تذکرہ فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا. یہ قرآن ایک نصیحت ہے, اب جو چاہے اپنے رب کی طرف جانے والا راستہ اختیار کر لے. اللہ نے راہیں دکھا دی, اب جو چاہے پیروی کرے, اور تم وہی کچھ چاہ سکتے ہو جو اللہ چاہتا ہے. اللہ یقیناً سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے. یدخل من یشاء فی رحمتہ والظالمین اعد لہم عذابا الیما. وہ جسے چاہے اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے, اور ظالموں کے لیے اس نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. سورۃ المرسلات. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو مغرب میں پڑھا کرتے تھے. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا. ان ہواؤں کی قسم جو دھیرے دھیرے چلتی ہیں پھر زور پکڑ کر جھکڑ بن جاتی ہیں, اور بادلوں کو اٹھا کر پھیلا دیتی ہیں, پھر انہیں پھاڑ کر جدا کر دیتی ہیں, پھر دلوں میں اللہ کی یاد ڈالتی ہیں عذر کی صورت میں یا ڈرانے کی صورت میں. ایک ہوا جو ہمیں نظر نہیں آتی کیا کچھ کر جاتی ہے, کیسی کیسی قوت ہے اس میں. تو اس سے بھی سبق حاصل کرو, اس سے دلیل پکڑو. کیا؟ انما توعدون لواقع. کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ ضرور ہو کر رہے گی. کب ہوگی؟ جب ستارے بے نور ہو جائیں گے, اور آسمان پھاڑ دیا جائے گا, اور پہاڑ ریزہ ریزہ کر کے اڑا دیے جائیں گے, اور رسولوں کی حاضری کا وقت آ پہنچے گا. بھلا کس دن کے لیے ان امور میں تاخیر کی گئی؟ فیصلے کے دن کے لیے. وما ادراک ما یوم الفصل. اور آپ کیا جانے کہ فیصلے کا دن کیا ہے؟ وہ دن ساری مخلوق کا فیصلے کا دن ہے, حتیٰ کہ بغیر سینگ والی بکری کا بدلہ سینگ والی بکری سے لے لیا جائے گا. سب سے پہلے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حساب ہوگا, اور امت محمد میں سے بھی سب سے پہلے علماء, شہداء, اور بہت زیادہ صدقہ خیرات کرنے والے, یعنی جو آگے آگے کے لوگ ہوں گے ان کا حساب پہلے ہو جائے گا. بہت ڈرنے کی بات ہے. قتل کے مقدمے پیش ہوں گے, نمازوں کا حساب لیا جائے گا, جنہوں نے لوگوں کا حق مارا ہوگا, کسی کو گالی دی ہوگی, کسی پہ تہمت لگائی ہوگی, کسی کا مال کھایا ہوگا, کسی کا خون بہایا ہوگا, کسی کو مارا ہوگا, تو مظلوم کو سب کی نیکیوں میں سے بدلہ دے دیا جائے گا. اور اگر پھر بھی نیکیاں ختم ہو گئی تو مظلوم کے گناہ ظالم پہ ڈال دیے جائیں گے. ویل یومئذ للمکذبین. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے. کیا ہم نے پہلے لوگوں کو ہلاک نہیں کر ڈالا, پھر انہیں کے پیچھے بعد والوں کو چلتا کریں گے؟ ہم مجرموں سے ایسا ہی برتاؤ کیا کرتے ہیں. ویل یومئذ للمکذبین. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے. کیا ہم نے تمہیں حقیر پانی سے پیدا نہیں کیا, پھر اسے ایک محفوظ جگہ میں ٹھہرائے رکھا ایک معین وقت تک, پھر ہم نے اندازہ مقرر کیا, تو ہم کیا ہی اچھا اندازہ کرنے والے ہیں. اس روز جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے. کیا ہم نے زمین کو سمیٹ کر رکھنے والی نہیں بنا دیا, زندوں کو بھی اور مردوں کو بھی, اور ہم نے اس میں بلند و بالا پہاڑ جما دیے, اور تمہیں میٹھا پانی پلایا. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے. چلو اسی دوزخ کی طرف جسے تم جھٹلایا کرتے تھے, چلو اس سائے کی طرف جو تین شاخوں والا ہے, جو نہ ٹھنڈی چھاؤں ہوگی نہ تپش سے بچائے گی, اور وہ اتنے بڑے بڑے شرارے پھینکے گی یہ جہنم جیسے محل. یعنی ایک ایک شرارہ جو ہوتا ہے, ایک ایک چنگاری جو ہوتی ہے, اتنی بڑی ہوگی جہنم کی جیسے ایک بہت بڑی ہیوج عمارت.
جو اچھلتی ہوئی یوں محسوس ہوں گی گویا وہ زرد اونٹ ہیں. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے. ھذا یوم لا ینطقون, یہ ایسا دن ہوگا جس میں وہ کچھ بول نہ سکیں گے اور نہ انہیں اجازت دی جائے گی کہ وہ کوئی عذر پیش کریں. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے, یہی فیصلے کا دن ہے. ہم نے تمہیں بھی اور پہلوں کو بھی جمع کر دیا ہے, پھر اگر تمہارے پاس کوئی چال ہے تو میرے خلاف چل دیکھو. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے. ان المتقین فی ظلال و عیون و فواکہ مما یشتہون, متقی لوگ اس دن سایوں اور چشموں میں ہوں گے اور جو پھل وہ چاہیں گے انہیں ملیں گے. ہر ایک کی اپنی اپنی چوائس ہوتی ہے, تو جیسا وہ چاہیں گے ویسا ہی مل جائے گا. دنیا میں بعض اوقات آپ کا کسی خاص پھل کے کھانے کو بہت دل چاہ رہا ہوتا ہے لیکن اس کا سیزن ہی نہیں ہوتا. وہاں ایسا کوئی مسئلہ نہیں, کوئی رکاوٹ نہیں. کلو وشربو ہنی ام بما کنتم تعملون, مزے سے کھاؤ پیو اپنے ان اعمال کے بدلے جو تم کرتے رہے, بلا شبہ ہم نیکوکاروں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے, چند دن کھا لو اور مزے اڑا لو, بلا شبہ تم مجرم ہو. استغفر اللہ. یعنی دنیا میں عیش و عشرت کرنے والوں کو یہ تنبیہ کی جا رہی ہے کہ آخرت کو بھول کے اگر دنیا ہی کے مزوں میں لگے ہوئے ہو تو یہ صرف چند دن کے ہیں, آگے کو نہ بھولو. ویل یومئذ للمکذبین واذا قیل لهم ارکعوا لا یرکعون, اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جھکو تو جھکتے نہیں. ویل یومئذ للمکذبین فبأي حديث بعده يؤمنون, اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے, پھر اس کلام یعنی قرآن کے بعد اور کون سا کلام ہو سکتا ہے جس پر یہ ایمان لائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. یہ کہتے ہیں کہ کھانا کھلانے پہ ابھارا گیا ہے, الہدا کا افطار فنڈ ہے اس میں ڈالیے. یہاں ماشاءاللہ سیٹرڈے کو 600-700 لوگ افطاری کرتے ہیں. آپ کا اگر $1 بھی ڈالا ہوا تو وہ سب پہ تقسیم ہو جائے گا. اجتماعی طور پر خرچ کرنے کا یہی فائدہ ہوتا ہے, ورنہ تو آپ $1 ایک بندے کو دیتے ہیں نا. ایک آپ نے سب کی نیت سے دے دیا, چاہے اتنا اتنا ہے, وہ سارا ثواب آپ کو انشاءاللہ ملے گا. اسی طرح اعتکاف کے دنوں کے لیے سحور اور افطار میں جو اسی مسجد میں ہوگا, جو کرنے کے لیے آئیں گے ان کے لیے بھی ابھی فوڈ فنڈ میں کمی ہے, تو جو لوگ بھی ڈالنا چاہیں تو موسٹ ویلکم. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.